الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلماء أمته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب المحسنين، صدق الله العظيم. بزرگو دوستو، اس ناچیز کی حاضری کل یہاں اس لیے ہوئی کہ میں شیخ طریقت داعی اللہ حضرت مولانا خلیل الرحمن سجاد دامت برکاتہم العالیہ سے میں کچھ استفادہ کروں، اس لیے کہ ابھی حضرت زامبیا کے سفر سے تشریف لائے، جہاں بر صغیر کے ایک بہت بڑے مصلح اور شیخ کبیر حضرت مولانا ذوالفقار صاحب نقشبندی دامت برکاتہم کی خدمت میں رہ کر تشریف لائے اور ان کے فیوضات سے مستفیض ہو کر ابھی دو چار دن ہی ہوئے، تو میرے جی میں آیا کہ ہم حضرت کے پاس جائیں تاکہ اللہ تعالی ہمیں بھی کچھ اس میں سے حصہ نصیب فرمائے. مجھے یاد ہے کہ ایک مرتبہ ہم شیخ العزیز صاحب مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ سے عید کے دن نکل کر جلال آباد پہنچے. حضرت کے یہاں عید کی نماز بہت جلدی ہو جاتی تھی سہارنپور میں. ہم جب جلال آباد پہنچے تو حضرت مولانا مسیح الامت مسیح اللہ رحمۃ اللہ علیہ ابھی عیدگاہ سے تشریف نہیں لائے تھے، تو ہم باہر کھڑے رہے بس دو چار منٹ فری، تو حضرت تشریف لے آئے. تو بزرگوں کی باتیں بڑی عجیب و غریب ہوتی ہیں، تو حضرت نے دور سے دیکھتے ہی زور سے ایک جملہ کہا، آہا آج ہماری دو عیدیں ہو گئی، عید تو تھی اور احباب کا آنا بھی عید ہے. تو مجھے اندازہ ہوا کہ ہمارے اکابرین اپنے چھوٹوں کو کس طرح، اور فوراً ہی، حالانکہ عید کے دن مجلس وجلس میں ہوتی نہیں تھی، لیکن فوراً کبوترے پر حضرت تشریف رکھے اور لوگ بیٹھ گئے. حضرت نے کہا بھائی کوئی میٹھی چیز لاؤ، پہلے پلاؤ سب. اس کے بعد جب مجلس شروع ہو گئی تو قدرتی طور پر حضرت نے پہلے ہی ایک سوال کہا کہ آپ کہاں سے تشریف لائے. میں نے کہا حضرت سہارنپور گئے تھے. ماشاء اللہ، بہت اچھا ہوا، بہت اچھا ہوا، اللہ بہت مبارک فرمائے. اچھا، اس کے بعد پوچھا کہ اچھا بھائی یہ بتلاؤ کہ جب کسی اللہ والے سے آپ جب مسافر کریں تو کیا نیت کرنی چاہیے. یہ سوال ہے. اب ہم لوگ سب خاموش رہے. ہم نے بہت سی نیتیں تو ضرور مسلم نے یاد کی تھی، لیکن بزرگوں سے مسافر کی نیت اس وقت کوئی پڑھنے میں نہیں آئی تھی. ہم خاموش رہے کہ کیا بتائیں. تو جب دیکھا ہم خاموش ہیں تو حضرت نے خود ہی فرمایا کہ جب کسی اللہ کے نیک بندے سے، کسی اللہ والے سے جب آپ ہاتھ ملاؤ، مسافہ کرو، تو فوراً یہ نیت کرو کہ اللہ تو نے جو اپنی نسبت ان کو عطا فرمائی ہے اس کا کچھ حصہ میرے طرف منتقل. بس یہ اتنی قیمتی بات تھی. تو ہم تو بھائی یہاں جو حاضر ہوئے تو اسی سلسلے میں کہ حضرت کے ہاتھ پر ہاتھ دیں گے تو وہ جو نورانیت اور وہ کیفیات جو حضرت کو رمضان کے آخر عشرے میں ملی ہے، اللہ تعالیٰ اس کا کچھ حصہ ہمیں بھی عطا فرمائے. اور پھر حضرت نے فرمایا کہ چند منٹ، 15-20 منٹ آپ کچھ بات کریں. تو میں نے کہا میں دیہاتی آدمی ہوں، آپ کے سامنے مجھے بات کرنے میں ویسے بھی تکلف ہے. تو حضرت فرمایا کہ میں چند باتیں عرض کر دیں. اچھا، میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی چھوٹی سی آیت پڑھی، ان اللہ یحب المحسنین، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ محسنین کو پسند فرماتے ہیں. اردو میں ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکوکاروں کو پسند فرماتے ہیں، نیکوکار. لیکن احسان جو ہے وہ ہمارے یہاں اردو میں کچھ الگ ہے اور عربی زبان میں احسان الگ چیز ہے. اردو میں ہم محسن اس آدمی کو کہتے ہیں کہ جو کسی کے ساتھ کوئی حسن سلوک کرتا ہے. کسی نے مجھے اگر کچھ پیسے دے دیے یا کوئی اچھا میرے ساتھ معاملہ کیا تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارا محسن ہے، اس نے میرے ساتھ یہ احسان کا معاملہ کیا. عربی زبان میں اس کا تعلق بہت وسیع ہے. اور حدیث جبرائیل نے ہم کو احسان سمجھایا ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کچھ سوالات کیے تھے. اس میں آپ نے ایک سوال یہ بھی کیا تھا کہ محمد میں احسان ہے، احسان کیا ہے. تو آپ نے احسان کا مطلب یہ سمجھایا تھا، انت عبد اللہ
كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. اللہ کی عبادت اس طرح کرو, اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح کرو کہ جیسے تم اللہ میاں کو دیکھ رہے ہو. اگر اتنے درجے تک نہیں پہنچتے تو کم سے کم اتنا تصور کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں. یہ ہے صفت احسان. اور صفت احسان کا حاصل کرنا ہر انسان کے لیے ضروری ہے, ہر انسان کے لیے بالکل فریضہ ہے کہ وہ صفت انسان احسان کو حاصل کرے. جب تک صفت احسان حاصل نہیں ہوگی ہماری نمازوں میں وہ حسن پیدا نہیں ہوگا. نماز اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہی مقبول ہیں جس میں صفت احسان ہو, وہی نماز مقبول ہوگی جس میں صفت احسان, ورنہ تو اوپر اوپر کی چیزیں ہیں میرے دوستو. اور زکوٰۃ بھی وہی ہوگی جس میں صفت احسان ہو, حج بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہی مقبول ہوگا جس میں صفت احسان ہو. ورنہ ہم نے دیکھا ہے میرے دوستو, اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے, ہم لوگ بہت غلطیوں میں کہ یہاں سے دو دو لاکھ روپے خرچ کر کے حج میں جائے, اور میری ان آنکھوں نے دیکھا ہے مینا میں چند نوجوانوں کو جو تاش کھیل رہے تھے. میں خود میں حیران تھا, یا اللہ امت اس درجے پر پہنچ گئی ہے کہ مینا کے پانچ ایام اور اس میں یہ لوگ بیٹھے بیٹھے بھائی میں بھائی کیا کر رہے ہوتا ہوں, بس کچھ سنگری مار کر آ گئے تو وقت پر میں نکلتا نہیں, تو ہم تاش کھیل رہے ہیں. قرآن شریف کی تلاوت کر سکتے تھے, ذکر کر سکتے تھے, سو جا سکتے تھے, لیکن امت اس حال اب یہ ہے. ایسے حج جو ہے وہ صفت احسان سے خالی ہے. صفت احسان ہو تو یہ فریضہ جو ہمارا ہے وہ اس طرح نہیں گزر سکتا کبھی بھی. اس لیے ضروری ہے کہ صفت احسان حاصل ہو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی روایت میں فرمایا کہ اذا قتلتم فاحسنوا القتل, احسنوا کا لفظ آیا, جب کسی جانور کو تم ذبح کرو تو ذرا عمدہ طریقے سے ذبح کرو, اس کی چھری تیز کرو, یعنی اس میں بھی ذبح میں بھی صفت احسان مت ڈوبے, ذبح میں صفت احسان. اذا ذبحتم فاحسنوا الذبح واذا قتلتم فاحسنوا القتل او كما قال. آپ مطلب کسی کو قتل بھی کرنا, یہ نہیں کہ بری طرح کسی کے ناک کان کاٹ دیے, کہ مسلم کو منع فرمایا. ہر چیز میں اسلام صفت احسان ہم سے مانگے, ہر چیز میں. اور یہ صفت احسان میرے دوستو محنت کرنے کے بعد انسان کو حاصل ہوتی ہے. یہ کیفیت کہ آدمی کا دھیان پورا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف جائے, یہ اس وقت حاصل ہو سکتی ہے کہ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اس صفت احسان میں مکمل فرمایا ہے ہم ان کی خدمت میں جا کر رہیں, ان کے ساتھ رہیں, اور ان کے ساتھ رہ کر ہم اپنے امراض باطنوں کو ان کے سامنے پیش کریں, تب جا کر یہ صفت احسان ہمیں حاصل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ کسی انسان کو یہ صفت عطا فرما دیتے ہیں پھر اس کی زندگی بن جاتی ہے. آج ہماری مشکلیں یہ ہے کہ ہماری ساری عبادتیں صفت احسان سے خالی ہو گئی ہیں. اب عموماً تو اس کے نتیجہ یہ ہے کہ جو فوائد اور جو ثمرات اس عبادت کے ہمیں ملنے چاہیے اس سے ہم محروم ہو گئے, ہمیں وہ چیز حاصل نہیں ہو رہی. ہم دوا تو پی رہے ہیں لیکن وہ بناوٹی دوا ہے. ہمارے یہاں بازار میں آج کل اخباروں میں آتا ہے کہ بہت سی ایسی دوائیں کمپنیاں شروع ہو گئی کہ جو ایسی چیزیں مکس کر کے دے دیتے ہیں ڈاکٹر لوگ دے کے, اب ہم نے اس کو استعمال کیا فائدہ نہیں ہو رہا, اس لیے کہ اصل چیز تھی وہ ہے نہیں. ہمارے یہاں جو عطیفہ ہے یونانی وہ بھی یہ کہتا ہے کہ مولانا اصلی چیزیں ہم نہیں مل رہی ہے, اس لیے ہمارے نسخوں میں وہ جان نہیں ہے, وہ فائدہ نہیں ہو رہا. پہلے تو اصلی چیزیں ہمیں مل جاتی تھی. مستقی رومی کی رومی جو ہے کہاں کہاں جاؤ, ہمیں بہت دور سے منگوانی پڑتی ہے, یہاں تو ایسی مصنوعی مل رہی. معلوم ہوتا ہے کہ جو مصنوعی چیزیں بازاروں میں یا ہر چیز میں جب وہ آ جاتی ہے تو پھر وہ اپنے ثمرات کھو دیتی ہے. ہماری عبادتیں اور ہمارا رہن سہن, ہمارے تعلقات سب مصنوعی بن گئے ہیں, صفت احسان سے خالی ہو چکے ہیں. اس لیے میرے دوستو یہ تو اللہ تعالیٰ کا ہمیں اس امت پر بہت بڑا احسان ہے اللہ تعالیٰ کا. ہمیں اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس زمانے میں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے کچھ مخصوص بندوں کو یہ توفیق عطا فرمائی ہے کہ وہ اپنی سب چیزیں قربان کر کے, راحتوں کو قربان کر کے, وہ اس فکر میں لگے ہوئے ہیں کہ کاش کے اللہ کے بندوں میں یہ بات پیدا ہو جائے اور ان کا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ جائے. جگہ جگہ یہ معرفت کی دکانیں جو خانقاہیں ہیں یہ دکان معرفت ہے. یہ جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ان بزرگوں اور آخری دور میں حضرت شیخ العزیز مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس پر اتنا اہتمام ہو گیا تھا کہ باوجود شدید بیماری کے, اور حضرت تو چلنے پھرنے سے آخر میں معذور تھے, اس وقت بھی حضرت نے دورے کیے, افریقہ کا دورہ کیا, انگلینڈ کا دورہ کیا, اور دوسرے ملکوں میں حضرت تشریف لے گئے, اور جگہ جگہ یہ کوشش کی کہ بھائی یہ خانقاہیں شروع کرو, اللہ کا ذکر کرو,
اللہ کا ذکر جہاں ہوتا ہے جہاں قلوب کو صاف کیا جاتا ہے وہاں سے اللہ تعالیٰ بلاؤں کو دور فرماتے ہیں، مصیبتوں کو اللہ تعالیٰ اس ذکر کی بنیاد پر دور فرماتے ہیں جگہ جگہ حضرت. پھر حضرت مفتی محمود حسن گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ، ہم نے دیکھا کہ بار بار جب وہ گجرات میں تشریف لاتے تھے تو ہر جگہ حضرت کا معمول تھا کہ جہاں کہیں جس گاؤں میں بھی جائیں گے صبح کے بعد ذکر کی مجلس ضرور ہوتی تھی. اور اپنے جو خلفاء تھے حضرت کے، ان کو تاکیداً یہ کہہ دیا کہ بھائی وہاں آنے کی ضرورت نہیں، رمضان میں تم اپنی جگہ اپنی مسجدوں میں شروع کرو تاکہ جو 5-15-20 آدمی اللہ تعالیٰ سے جوڑ سکے جوڑ جائے. تو ہمیں بڑی خوشی ہوئی، بہت خوشی ہوئی کہ حضرت مولانا نے لکھنؤ جیسے شہر کو جو اپنی جائے پیدائش جو ہے پیام ہے، اور آدمی اپنی ایک جگہ سے مانوس ہوتا ہے اس کو چھوڑ کر اس آبادی میں یہاں آبادی سے دور اس جگہ کو پسند فرمایا تاکہ اس علاقے کی مخلوق کو فائدہ ہو اور اللہ سے ہم جو دور ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہماری وابستگی. اللہ تعالیٰ حضرت کی زندگی میں برکت عطا فرمائے اور حضرت کے فیض کو عام اور تام فرمائے. میرے دوستوں، اللہ کا ایک بندہ کبھی بیٹھ جاتا ہے ہزاروں انسانوں کی زندگیاں بدل جایا کرتی ہیں. میں کتاب پڑھا تھا، اس میں علامہ خالد کردی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں پڑھا، وہ شاہ غلام علی نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کے خلفاء میں سے دلی آئے وہ، اور دلی آ کر شاہ غلام علی نقشبندی جو بہت بڑے بزرگ نقشبندی ضلع کے مرزا مظہر جان جانا رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ کے جو سلسلہ ہے، تو وہ ان کے پاس رہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دل کو بالکل صاف ستھرا کر کے مزکہ ہو کر وہ جب گئے، وہ جب واپس پہنچے ہیں ترکی میں اور دوسری یونان وغیرہ، تو کہتے ہیں 1000 علماء ان کے ہاتھ پر بیعت ہوئے. 1000 علماء نے خالد کرتی کے ہاتھ پر بیعت کی اور انہوں نے اپنی زندگی بدلی. تو ہم یہ سوچ رہے تھے کہ اللہ دلی کی ایک خانقاہ میں ایک آدمی آیا اور یہاں سے نکل کر گیا اور وہاں پر اس نے اتنا فیصلہ کیا. حضرت مرزا سیستانی رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے بزرگوں کا معمول یہ تھا کہ وہ اپنے خلفاء کو جگہ جگہ بھیج دیتے تھے، جاؤ تم اورنگ آباد میں جا کے بیٹھ جاؤ، کسی کو بنگال میں بھیج دیا، کسی کو آسام میں بھیج دیا، کسی کو گجرات میں بھیج دیا. ہمارے یہاں ترکیسر میں یہی سلسلہ نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی شاہ غلام علی کا سلسلہ ہے. ہمارے یہاں جو حضرت نظام الدین کا مزار ہے ترکیسر میں اور ان سے حضرت مجاہد، میں نے دیکھا وہ سلسلہ وہی ہے. بس وہ آ کر بیٹھ گئے، کہاں سے آئے، وہیں انہوں نے ایک چھوٹا سا مکان خریدا اور اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ برکات دی کہ چھوٹا گاؤں ہے جہاں 13-14 ہزار کی آبادی ہے ترکیسر کی، لیکن اس وقت میں 900 حافظ افران ہیں ایک گاؤں میں. تو میں ان سے یہ کہتا تھا کہ یہ فیض ان بزرگوں کا ہے کہ جو اپنے وطن کو چھوڑ کر آ کر ایسے کچھ جنگلوں میں بیٹھ جاتے تھے، کس بچیوں میں بیٹھ جاتے. اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں حضرت کی قیام کو بہت ہی مبارک فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں، میرے دوستو تصوف کیا ہے، سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ، سید سلمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ جو جلیل القدر عالم گزرے ہیں اور بہت بڑے انسان، بڑے مورخ ہندوستان کے اور صاحب علم آدمی، جن کی دھوم مچی ہوئی تھی عربی زبان میں بھی اور اردو میں، ماشاءاللہ ان کی کتابیں ایسی تحقیقی ہوتی تھی کہ مستشرقین بھی اس کو دیکھتے تھے، ان کی تحقیقات کو اور عرب کے علماء بھی. وہ جب خانقاہ تھانہ بھون میں پہنچے ہیں تو حضرت کے پاس رہ کر جب واپس ہونے لگے تو حضرت سے کہا حضرت ہمیں کچھ نصیحت فرمائی. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے شہسان نے فرمایا کہ حضرت، تو کہا آپ اتنے بڑے عالم ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنے علم سے نوازا ہے، میں کیا آپ کو نصیحت کروں. حضرت فرما میں آپ کو کیا نصیحت کروں. اس کے بعد تھوڑا سا توقف فرمایا اور فرمایا کہ ہم نے تو اپنے بزرگوں سے ایک بات سنی ہے کہ اپنے آپ کو مٹاؤ، بھائی اپنے آپ کو مٹاؤ. یہی تصوف کا خلاصہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو مٹا کر ایسا سمجھے کہ میں کچھ نہیں ہوں، ساری مخلوق مجھ سے بہتر ہے اور میں اس مخلوق میں سب سے زیادہ گندا ہوں. اگر آدمی اپنی طبیعت میں یہ بات پیدا کر لے کہ اللہ کی ساری مخلوق سے اپنے کو کمتر سمجھنے لگے تو پھر اس کی زندگی مل جاتی. میرے دوستو، حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، جس کے بارے میں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگوں نے میرے شیخ کی قدر کو اس جملے سے گھٹایا، ان کا نام، ان کو شیخ الہند نہ کہو، یہ شیخ العالم ہے. حضرت فرماتے تھے کہ یہ شیخ العالم ہے. 40 سال تک جس نے دارالعلوم کی مسند درس پر بخاری شریف 40 سال تک، لیکن ان کے بارے میں جب میں نے ان کی حیات میں پڑھا کہ کبھی کبھی وہ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے مکان پر تشریف لے جاتے تھے اور آواز دیتے تھے، اماں جی حضرت کی جوتیاں ذرا باہر بھیج دیں، حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو چکا ہے، حضرت نہیں ہے. اور فرماتے ہیں کہ اماں جی حضرت کی جوتیاں ذرا باہر، اماں جی جو ہے پردے کے پیچھے سے حضرت نانوتوی کی جوتی کو چھڑکاتے تھے، اپنے سر پر رہتے تھے کہ میرے شیخ کی جوتیاں. یہ ہے اپنے آپ کو مٹانا.
اور جب حکیم الاسلام مولانا محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی نسبت سے بات آئی کہ ان سے شادی کرنی ہے تو حضرت شبلین رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چلا کہ مولانا طیب صاحب کی نسبت کے لیے جانے والے ہیں سہارنپور کے پاس ایک قصبہ ہے رامپور منیال، تو حضرت خود تشریف لے گئے حضرت شبلین اور یہ کہا کہ بھائی مولوی طیب صاحب کی بات کرنے کے لیے مجھے جانے دیجیے، میں جاؤں گا. وہ حضرت مانوتی کی نسبت خود تشریف لے گئے اور وہاں جا کر جو جملہ کہا ہے وہ یہ تھا کہ میں حضرت نانوتوی کے گھر کا حجام بن کر آیا ہوں. میرے دوستو اس کو کہتے ہیں تصور، اپنے وقت کا اتنا بڑا شیخ کہ جب وہ مالٹا کی جائز سے تشریف لائے تو ہندوستان کے بڑے بڑے اکابرین دو زارو ہو کر ان کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے اور وہ نحیب الحصہ جن کی ساری ہڈیاں پگھل گئی تھی وہ ان کے سامنے بیٹھا، یہ اتنا عظیم انسان وہ ایسا کہتا ہے کہ میں حضرت نانوتوی کے درگاہ حجام بن کر آیا ہوں. شیخ الاسلام حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے تربیت حضرت شیخ الہند سے پائی تھی، ہم نے دیکھا ان کو اور ان کے ساتھ رہے ہوئے موقع دیا، توازو اتنی توازو اللہ اکبر کبیرہ. حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کے مکان پر ایک دن تشریف لے گئے تو بہت سے علماء باہر بیٹھے ہوئے تھے، اندر سے ایک بچی آئی اور جو ایک میلی سی تھیلی جس میں روزانہ گوشت وغیرہ لایا کرتے تھے قصائی کے یہاں سے، وہ لے کر نکلی اور کچھ پیسے تھے اور کہا کہ اماں جی نے یہ کہا کہ بھائی کوئی صاحب گوشت لے آئے. تو حضرت مدینہ رحمۃ اللہ علیہ فوراً کھڑے ہو گئے، کہا کہ یہ خدمت تو مجھے کرنی ہے. اب دوسرے جو علماء بیٹھے ہوئے تھے وہ کھڑے ہو گئے تو حضرت آپ نہ یہ گوشت لینے جائیں گے، ظاہر بات ہے کہ وہ ایسی تھیلی لے کر حضرت مدینہ قصائی کی دکان پہ جائیں اور لوگوں نے اسرار کیا یار نہیں شیخ الہند کے گھر کا گوشت تو حسین احمد لائے گا. یہ تھا اپنے آپ کو مٹانا میرے دوست، جو حضرت تھانوی فرما رہے ہیں کہ خلاصہ ہے کہ اپنے آپ کو مٹاؤ، کچھ نہیں ہے میرے دوستو، ہماری حیثیت کیا ہے کہ بریائی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہے، ہم تو سب جتنی عبدیت پیدا ہوگی ہمارے اندر جتنی عبدیت پیدا اور یہ چیزیں صفت احسان کے بعد ہی پیدا ہو سکتی ہیں. آدمی کے اندر ایک ذرہ برابر بھی کبر ہوتا ہے تو رسول جنت کا مستحق نہیں ہوتا، لیکن یہ کبر کیسے نکلے، یہ تو بیماریاں ہیں اندر کی، جیسے ہم کو ٹی بی ہو جاتی ہے، بخار ہوتا ہے، کچھ اور بیماری، ہم ڈاکٹروں کے یہاں جاتے ہیں، ہم ہسپتالوں میں جاتے ہیں یہ ظاہری جسم کی بیماریوں کے لیے، یہ باطنی بیماریاں ہیں، حرص کی بیماری ہے، کبر کی بیماری ہے اور سب حسد کی بیماریاں، یہ سب باطنی بیماریاں، اس کی اصلاح کے لیے بھی ہمیں جانا پڑے گا ان ہسپتالوں میں. یہ باطنی بیماری کا ہسپتال ہے جو یہاں قائم ہوا اللہ تعالیٰ کے فضل سے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس پورے علاقے والوں کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، اللہ تو نے ہم پر فضل فرمایا کہ یہ ہسپتال ہمارے، اگر ہمارے گاؤں کے قریب کوئی اچھا ہسپتال قائم ہو جائے اور ہمیں معلوم ہو جائے کہ بڑے ماہر ڈاکٹر یہاں آنے والے ہیں، ہم کتنے خوش ہوتے ہیں. اچھا اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہمارے اس ہسپتال میں آئیں گے، ہماری طبیعت اچھل جاتی ہے کہ بھائی ابھی سب اب یہ باطنی امراض کا ہسپتال یہاں شروع ہوا تو ہمارے لیے تو خوشی کی بات ہے کہ ہم آئیں ہم فائدہ اٹھائیں. میرے دوستو اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان بزرگوں کی قدر کریں، ان سے فائدہ اٹھا کر ہم اپنے مرضوں کی، ہم اپنے باطنی امراض کا علاج کریں. جب تک کہ ہمارے اندر کی ایک چیزیں باطنی امراض اس کا علاج نہیں ہوتا میرے دوستو ظاہر میں کچھ نہیں پڑتا. ہم علم پڑھ لیتے ہیں، کتابیں پڑھ لیتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، درس و تدریس ہوتی ہے، لیکن اندر کا جو حصہ ہے اس کی صفائی نہیں ہوتی تو کچھ نہیں ہوتا. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث ہمیشہ آپ علماء سے سنتے ہیں کہ خبردار کان کھول کر سنو، اللہ کا ترجمہ کر رہا ہوں کہ کان کھول کر سن لو کیا اللہ جیسے لمبا جسد کے اندر انسان کے بدن کے اندر ایک ٹکڑا ہے چھوٹا سا، جب وہ دروس ہو جاتا ہے تو پھر سارا بدن دروس ہوتا ہے اور جب وہ خراب ہوتا ہے تو سارا بدن خراب ہوتا ہے. اللہ وحیر خل اس ٹکڑے کی اصلاح کرنے کے لیے اس ہسپتال میں آنا پڑتا ہے. اور اس میں پھر مجھے تو بہت پسند آئی حضرت ثانوی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد کہ بھائی دو باتیں ہیں، بیعت ہو گئے آپ کسی سے، بیعت ہونے کے بعد آپ نے اپنا کوئی حال ہی نہیں بیان کیا شہر سے، کوئی فائدہ نہیں. تو حضرت فرماتے تھے کہ دو چیزیں لازم پکڑو، ایک ہے اطلاع اور ایک اتباع، دو لفظ اطلاع اور اتباع. خبر کرو کہ حضرت میرے اندر یہ مرض ہے، ہمارے اندر یہ بیماری ہے. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ایک ان کے رفیق جو تھانہ بھون جایا کرتے تھے، انہوں نے حضرت مفتی صاحب سے فرمایا کہ حضرت مفتی صاحب میری عجیب کیفیت ہے کہ جب ہم خانقاہ میں حضرت کے پاس ہوتے ہیں تو ہماری طبیعت کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے اور گھر پر آ جاتے ہیں بال بچوں میں رہتے ہیں،
تو پھر عجیب حالت ہو جاتی ہے, تو میں تو پریشان ہوں کہ حالت محمود ہے یا نہیں. تو حضرت مفتی صاحب نے کہا کہ میرا بھی یہ حال ہے, چلو ہم حضرت سے جا کر پوچھیں. یہ حضرت پوچھتے تھے سب. تو تھانہ بھون جا کر حضرت کی خدمت میں گئے اور حضرت سے کہا کہ حضرت ہماری یہ حالت ہے, آپ کے یہاں ہوتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو سب سے کمتر سمجھتے ہیں, لیکن جب گھر میں جاتے ہیں پھر وہ کیفیت نہیں رہتی. تو حضرت تھانوی نے فرمایا بھائی یہ کیفیت تو میری بھی ہے, میں جب یہاں مجلس میں بیٹھتا ہوں تو میرے دل میں آتا ہے کہ سارے لوگ مجھ سے اچھے ہیں. حضرت تھانوی فرماتے ہیں کہ جب میں بیٹھتا ہوں تو اللہ میرے دل میں ہوتا ہے کہ سامنے جتنے لوگ بیٹھے ہیں وہ مجھ سے اچھے ہیں. لیکن جیسے حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرما تھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یا حنظلہ ساعتن فساعتن, یہ گھڑی گھڑی کی بات ہوتی ہے, اگر میرے پاس تم بیٹھتے ہو اور اس وقت جو کیفیت ہے وہ گھر پر بھی رہے تو ملائکہ اتر کے تم سے مصافحہ کرنے لگے. تو اللہ والوں کے پاس بیٹھ کر انسان کی طبیعتوں میں عجیب و غریب عجیب حالات بدل جاتے ہیں. یہ اللہ والے جن کے قلبوں کے آہوں نے ہزاروں کی زندگیاں بدل دی, اللہ ان کے وجود کو برقرار رکھے. ان حضرات کے وجود پوری امت کے لیے باعث رحمت ہے, پوری امت کے لیے باعث رحمت ہے کہ ان کی وجہ سے ہمیں ایک صحیح راستہ ملتا ہے, اللہ تعالیٰ کی نسبت حاصل ہوتی ہے, ہمارا دل مزکہ ہوتے ہیں, اور دل کی صفائی کے بعد ہماری عبادتوں میں, ہماری نمازوں میں, ہمارے ذکر میں جان پڑتی ہے. میرے دوستو, وہاں تک نہ تو ذکر میں جان پڑ سکتی ہے نہ عبادت میں جان پڑ سکتی ہے. اللہ تعالیٰ حضرت کے سائے کو ہم پر تازہ قائم رکھے, ہم حضرت کے پیغام سے ہمیشہ مستفید ہوں اور اس وقت ہمیں استقامت نصیب ہو, ہم جمے رہیں اس بات پر. سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ وقتی طور پر جوش نہ ہو, ہمارا جماؤ ہو. استقامت بہت بڑی چیز ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ شیبتنی سورۃ ہود, سورہ ہود نے مجھے بڑھا بنا دیا. لوگوں نے دیکھا کہ سورہ ہود میں کیا چیز ہے, اس میں آئے فاستقم کما امرت, فاستقم استقامت, جمے رہو کسی چیز پر جمے رہنا, یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہوتا ہے. اللہ ہمیں فیض اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے, پھر اتباع کی اور اس پر جمے رہیں گے, توفیق عطا فرمائے. بس میں تو اور کوئی چیز نہیں کر سکتا, میں تو حضرت ہی سے استفاع کے لیے حاضر ہوا ہوں. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمد لله وكفى, وسلام على عباده الذين اصطفى, أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. وقال تعالى لولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بڑوں کی عجیب ہی بات ہوتی ہے, تھوڑے سے وقت میں وہ ساری بات کہہ دیا کرتے ہیں. جو بات ہم لوگوں نے ابھی تک سنی ہے, سچی بات یہ ہے کہ وہ بالکل کافی. چند منٹ میں اللہ تعالیٰ نے حضرت کی زبان سے ابدیت کا خلاصہ ہمیں اور آپ کو یاد دلا دیا, جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا جتنا خوف اور محبت ہوتی ہے, اور واقعی جو شخص اللہ کو کچھ پہچاننے لگتا ہے, اس کا دل یہ گواہی دینے لگتا ہے کہ دنیا کا سب سے زیادہ خراب آدمی تو ہی ہے, وہ کبھی کسی اور کو خراب نہیں سمجھتا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے
کہ کوئی بندہ نیکیاں شروع کرتا ہے، کچھ نمازیں شروع کرتا ہے، کچھ تلاوت شروع کرتا ہے، رمضان میں روزے رکھتا ہے، اعتکاف کرتا ہے، اس کے دل میں کچھ یہ خیال آنے لگتا ہے کہ میں ماشاءاللہ اب بہتر ہو گیا، اور فلاں تو پیچھے رہ گیا، فلاں تو پیچھے رہ گیا، میرے فلاں رشتہ دار میرا کہنا نہیں مانتے، وہ لوگ تو بالکل لاوبالی ہیں. اللہ تعالیٰ نے بر وقت حضرت کی زبان سے رمضان سے فارغ ہونے کے بعد ہمارے اور آپ کے سامنے ایک سبق یاد دلوایا، تاکہ اگر ہمارے اور آپ میں سے کسی کے دل میں کوئی غلط فہمی آئی ہو کہ ہم نے تو رمضان کا مہینہ بہت اچھی طرح گزارا، ہم نے خوب رو رو کے دعائیں مانگی، ہم اللہ والوں کی صحبت میں رہے، اور ہم نے یہ کیا اور وہ کیا، تو وہ آپ ہی اسی وقت اس خیال سے توبہ کرے ہمارا رمضان اس لائق ہے کہ ہم نئے سرے سے اللہ سے اسے معاف کے لیے معافی مانگے. بنو اسرائیل جو پچھلی قوم تھی اس میں دو دوست تھے، صحیح مسلم نے یہ واقعہ بیان کیا ہے، رحمت العالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قول، آپ نے بتایا کہ دو دوست تھے، تھے تو وہ دوست، لیکن ایک شخص ان میں سے بہت عبادت گزار تھا اور ایک شخص ایسے ہی تھا بیچارہ. وہ جو عبادت گزار تھا وہ بار بار اس شخص کو ٹوکا کرتا تھا، سمجھایا کرتا تھا، اور وہ جو بیچارہ ایسے ہی تھا، نیکیاں کم، لاپرواہی کی زندگی زیادہ، تو وہ پلٹ کر جواب میں ایک ہی بات کہا کرتا تھا، خلینی و ربی، مجھے اور میرے رب کو چھوڑو، میرے بیچ میں نہ پڑو. کئی بار جب ایسا ہوا تو ایک مرتبہ اس عبادت گزار کی زبان سے ایک جملہ نکلا، تو نہیں مانے گا، تو نہیں مانے گا، سن لے، اب اللہ بھی تو اس کو جہنم میں بھیج کر رہے گا. اس وقت بھی اس شخص نے برا نہیں مانا، جواب دیا کہ میرے دوست مجھے چھوڑ دو، میرا اللہ میرے ساتھ کیا معاملہ کرے گا، نہ میں جانتا ہوں نہ تم جانتے. حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، دونوں کو ایک ساتھ اللہ اپنے سامنے کھڑا کریں گے اور اس عبادت گزار بندے سے کہیں گے کہ تو نے کیا کہا تھا، تو اللہ تعالیٰ کے سامنے وہ یہ کہے گا کہ اللہ یہ نہیں مانتا تھا، عبادت نہیں کرتا تھا، نیکیاں نہیں کرتا تھا، میں بہت سمجھاتا تھا، ایک دن مجھے غصہ آ گیا، پھر تو نے کیا کہا، آگے بول. تو میں نے اس سے یہ کہہ دیا تھا، لا یغفرک اللہ ابدا، اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا، کمینے تو نہیں سنتا. اللہ تعالیٰ نے کہا، اچھا تو میری مغفرت کی تقسیم کی ذمہ دار بن گیا، میری مغفرت کی تقسیم کا ذمہ دار تجھے دنیا میں کس نے بنایا تھا؟ فرشتوں؟ مجھے کچھ نہیں پوچھنا اس کے بعد، اس سے اس کو لے جا کے آؤں گی جہنم میں پھینک دو. اب شرمندہ گنہگار کی باری آئی، اللہ نے اس سے پوچھا کہ تو نے کیا سوچ کر کہا تھا کہ مجھے میرے رب کو چھوڑ دو؟ تو وہ سر جھکائے کھڑا، کانپ رہا، بول بول تو نے کیا سوچ کے کہا تھا؟ رب اے رب، میری ماں مجھے بار بار بتاتی تھی کہ میں تجھ سے جتنا پیار کرتی ہوں اس سے زیادہ تیرا رب تجھ سے پیار کرتا. مجھے ماں کی بتائی ہوئی یہ بات یاد تھی، میں آپ کے پیار کے بھروسے پر کہہ دیتا تھا چھوڑ دو چھوڑ دو، مجھے امید تھی معاف کر دیں گے. بندے تو نے مجھے پہچانا تھا، میں ایسے ہی ہوں جیسا تو نے مانے، تیری ماں نے تجھے بتایا تھا، فرشتو لے جا کے اس کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کر. لا تزکوا انفسکم، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، لوگوں اپنی نیکی کے دعوے کرنا چھوڑ دو. یہی مطلب ہے اپنے کو مٹانا، اپنے کو کچھ نہ سمجھنا. اللہ تعالیٰ نے اسی لیے یہ آیت دوسری جو میں نے پڑھی تھی ارشاد فرمائی
لولا فضل الله عليكم ورحمته. بندو میرا خاص فضل اور تمہاری میری رحمت تم پر اگر نہ ہو تم میں سے کوئی آدمی نیک نہیں بن سکتا. تم میں سے کوئی آدمی نفس و شیطان کے حملوں اور فتنوں سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب نہیں. اللہ کے جو بندے اللہ والوں کے پاس بیٹھ کر دین سیکھتے ہیں اکثر وہ اس غلطی سے محفوظ ہو جاتے ہیں. جو دور دور سے خالی پڑھ کر کتابیں سن کر اپنی رائے کے مطابق اپنے کو دیندار بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو چونکہ ان کے سامنے دین کا اپنے سے بہتر کوئی نمونہ نہیں آتا تو وہ اپنے ہی کو سب کچھ سمجھنے لگتے. بات سمجھ میں آئی؟ یہ تو حضرت نے فرمایا نا, میں بس اسی کی تشریح کر رہا ہوں. مٹانے کا راستہ کیا ہے؟ ہماری راستہ کیا ہے؟ ہماری راستہ یہ ہے کہ دین کے معاملے میں اپنے سے بہتر لوگوں کے پاس بھاگ بھاگ کے ہم لوگ جائیں, جلدی جلدی جا کر ان کے پاس بیٹھیں, اور دنیا کے معاملے میں اپنے سے اونچے لوگوں کے پاس بالکل نہ جائیں, اپنے سے نیچے لوگوں کے پاس جائیں. یہ راستہ ہے. جب ہم دنیا کے اعتبار سے اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھیں گے تو ہماری لالچ ختم ہو جائے گی, ہمارے اندر شکر کا مزاج پیدا, شکر و شکایت کے بجائے شکر کا مزاج پیدا ہوگا. اور دین کے معاملے میں اپنے سے بہتر لوگوں کے پاس جائیں گے تو ہمارے کبر اور عجب کا علاج ہو جائے گا. اور یہ غلط فہمی جو ہمارے دل میں واقعی آتی ہے, میں بالکل صاف صاف کہتا ہوں آتی ہے, بالکل آتی ہے. جب آدمی سوچتا ہے کہ میرے تین بھائی نماز نہیں پڑھتے میں پڑھتا ہوں, میرا چچا نماز نہیں پڑھتے میں پڑھتا ہوں, میرا پڑوسی نماز نہیں پڑھتا میں پڑھتا ہوں, تو آدمی کے دل میں یہ خیال تو شیطان آسانی سے ڈال دے گا کہ ماشاء اللہ تو اس سے بہت بہتر ہے. لیکن یہ جو پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے, یہ پانچ وقت کی نماز پڑھنے والا جب تہجد اور اشراق پڑھنے والے کے پاس بیٹھے گا تو وہ اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے گا کہ نہیں سمجھے؟ اور جب یہ شخص تہجد اور اشراق میں رونے والے کے پاس بیٹھے گا تو اور زیادہ اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے گا. اور جب یہ شخص اور کسی کے پاس بیٹھے گا جس کا رواں رواں اللہ سے یاد کرتا ہو, جو کھاتے پیتے ہنستے بولتے وقت بھی اللہ سے غافل نہ ہوتا ہو, تو پھر اور زیادہ اس کے دل میں احساس پیدا ہوگا کہ میں تو زیرو ہوں, میں تو صفر ہوں, مجھے تو کچھ بھی نہیں آتا. اس لیے کوئی آدمی اگر اللہ والوں کے پاس جا کر بہت زیادہ مجاہدات سیکھنے کی ہمت نہ بھی کرے تب بھی اپنے سے بہتر مسلمان کے پاس بیٹھنے سے فائدہ تو ہوتا ہے. کم سے کم کتنی دیر تک آدمی کو یہ احساس پیدا ہو جاتا ہے کہ بھائی میں بہت بڑی غلط فہمی لیتا, میں اپنے کو بہت نیک سمجھ رہا تھا, میں تو بہت گرا پڑا آدمی ہوں, مجھ سے ہزاروں لاکھوں لوگ مجھ سے بہت بہتر موجود. اور جہاں بندے کے اندر اپنے چھوٹے پن کا احساس آیا اور اس نے اپنے کو خطاکار اور گنہگار اور قصوروار مان کر اللہ سے معافی مانگنی شروع کی, انشاءاللہ اس کا سفر صحیح سمت میں شروع ہو گیا. اب وہ الٹی سمت میں نہیں چل رہا, اب وہ ابلیس کے راستے پر نہیں چل رہا, نبیوں کے اور ولیوں کے راستے پر چل رہا. کیونکہ نبیوں اور ولیوں کی سب سے بڑی پہچان یہ ہوتی ہے کہ ان کے دل کے اندر یہ چھپا ہوتا ہے کہ اللہ یہ آپ کے بندے مجھے نیک سمجھ رہے ہیں, یہ کرشمہ ہے آپ کی ستاری کا, ایک عجیب قدرت ہے آپ کی ستاری کی. میرے اللہ اگر آپ نے میری حقیقت کھول دی ہوتی ان پر تو ایک آدمی بھی میرے قریب بیٹھنے پر آمد ہے نا. یہ اندر سے حال ہوتا ہے, اوپر سے الفاظ نہیں ہوتے, اندر سے حال. عجیب بات ہے, اس وقت یہ عجیب یہی سوچ کر آیا تھا کہ اسی طرح کے کچھ واقعات کتابوں کے حوالے سے آپ کو سناؤں. اور اللہ تعالیٰ نے بالکل وہی بات حضرت سے کہلوائی, کیونکہ حکیم الامت حضرت خان جی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک عجیب معمول تھا. فرمایا کرتے تھے کہ جو میں بیماری اپنے اندر پاتا ہوں اسی پر واقع کہتا ہوں, اپنی اصلاح کی نیت اور مراقبے کے ساتھ کہتا ہوں. عجیب لوگ تھے. تو جس بیماری میں یا آج اپنے کو مبتلا پاتا ہے اسی کی وجہ سے یہ سوچا تھا کہ آج اسی نیت سے
وہی بات عرض کروں گا. اللہ نے وہی بات حضرت کی زبان سے بھی کہہ دیا. ایک بہت عظیم شان بزرگ گزرے ہیں, حضرت امام زین العابدین. سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کرم اللہ وجہ, ان کے صاحبزادے جنت کے نوجوانوں کے سرداروں میں سے ایک سیدنا حسین رضی اللہ, یہ سیدنا حسین کے پوتے تھے. سیدنا حسین کے بیٹے کا نام بھی سیدنا علی تھا, اور ان علی کے بیٹے یعنی علی ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب, ان کے بیٹے تھے امام زین العابدین. اولیاء اللہ کی اور مشائخ کی اور صالحین کی تاریخ لکھنے والوں نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ پوری دنیا کے تمام اولیاء اللہ کی امامت اللہ نے ان کو جوانی میں ادا کر دی. نوجوانی میں جب یہ 14 یا 15 سال کے تھے, اس وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بشارت دی تھی کہ زین العابدین مبارک ہو, میرے گھر کی تمام تر دولت کے تنہا وارث تم بنا دیے گئے. چنانچہ مشائخ کی تاریخ لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ روئے زمین پر جتنا خیر پھیل رہا ہے, ذرا تصور کرنا, قیامت تک روئے زمین پر جتنا خیر پھیلنا, جس مرد اور عورت کو کبھی بھی تقویٰ ملا, کبھی بھی توبہ کی توفیق ملی, جتنی نیکیاں کرنے کی توفیق ملی, علم اور ذکر اور عمل اور احسان اور سخاوت اور ہمدردی اور ایثار اور دین کے تمام شعبے اور حج اور عمرے کرنے کی جتنی توفیق ملی, وہ ساری توفیق حضرت زین العابدین کے سینے کے فیض سے ملی. یہ مقام حضرت زین العابدین کا علماء کے نزدیک متفق علیہ. اور عجیب بات ہے, پورے مطلب کے دنیا کے تمام علماء حضرت زین العابدین کی ولایت کبریٰ پر متفق ہیں. ایسا سرچشمہ تھا کہ جن کی ذات سے نبوت کا سارا فیض قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے جاری کرنے کا فیصلہ کیا. کوئی سلسلہ ہو, روحانی علمی سلسلہ ہو, حدیث کا ہو, تفسیر کا ہو, فقہ کا ہو, تصوف کا ہو, کوئی بھی شعبہ ایسا نہیں ہے جو حضرت زین العابدین سے کو نظر انداز کر کے اوپر چلا جائے. مقام تو یہ تھا. اب ذرا ان کا ایک حال سنیے, حال کیا تھا. اسماعی علیہ الرحمہ جو بہت بڑے عالم اور لغت اور بلاغت کے بڑے زبردست ماہر گزرے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایک رات میں بیت اللہ کا طواف کر رہا تھا, میں نے ایک نوجوان کو دیکھا کہ کعبے کے پردوں سے لپٹ کر یہ اشعار پڑھ رہا ہے. کعبے کے پردوں سے لپٹ کر کیا پڑھ رہے ہیں؟ یا من یجیب دعاء المضطر فی الظلم, یا من یجیب دعاء المضطر فی الظلم, یا کاشف الضر والبلوى مع السقم. اے وہ ذات جو رات کی تاریکیوں میں بھی پریشان حال کی پکار کو سن لیتا ہے, اور مصیبت اور غم کو بیمار سے دور کر دیتے ہیں. اے وہ ذات, قد نام وفدك حول البيت وانتبه, قد نام وفدك حول البيت وانتبه, وانت يا حي يا قيوم لم تنم. یہ جو ساری دنیا سے حج کرنے عمرہ کرنے کے لیے لوگ آئے ہوئے ہیں, آپ کے بندے یہ تھک ہار کے سو گئے ہیں میرے اللہ, مگر آپ ہیں کہ آپ نہیں سو رہے, آپ اس وقت بھی جاگ رہے ہیں میرے اللہ. ادعوك ربي حزينا هائما قلقا, ادعوك ربي حزينا هائما قلقا, فارحم بكائي بحق البيت والحرم. اے رب, میں آپ کو اس حال میں پکار رہا ہوں کہ میں اپنے گناہوں سے تنگ آ چکا, میں بہت علم رسیدہ ہوں, بہت دکھ سہ چکا ہوں, پریشان حال ہوں, گھبرایا ہوا ہوں, لہذا میرے رونے پر اپنے گھر اور اپنے حرم کے پتے میں اب تو رحم فرما دیجیے. ساری دنیا کے ولیوں کا امام کعبے کے پردہ پکڑ کر کس طرح مانگ رہا ہے؟ ادعوك ربي حزينا هائما قلقا,
فرحا بكائي بحق البيت والحرم إن كان جودك لا يرجوه ذو سفه إن كان جودك لا يرجوه ذو سفه فمن يجود على العاصين بالكرم. اے اللہ اگر دنیا میں کوئی بے عقل ایسا بھی ہے جو آپ کی بخشش اور معافی کی امید نہیں کرتا تو پھر گناہ دینے گاروں پر کرم اور بخشش کون کرے گا میرے اللہ. اسمعی لکھتے ہیں کہ یہ اشعار پہنچے اس کے بعد بہت دیر تک ہسکیوں کے ساتھ روتے رہے, آگے کچھ کہیں نہیں پائے. پھر کچھ دن کے بعد اپنے کو سنبھال کر پھر مناجات شروع کی اور کہا الا ایھا المقصود فی کل حاجۃ الا ایھا المقصود فی کل حاجۃ شکوت الیک الضر فارحم شکایتی. اے وہ ذات کہ جو ہر حاجت میں ہمارا مقصود ہے, میں نے آپ سے اپنی تکلیف بیان کر دی جو سب میری تکلیف دور کر دی. الا یا رجائی انت تکشف کربتی الا یا رجائی انت تکشف کربتی فہب لی ذنوبی کلہا وقضی حاجتی. اے وہ ذات جس سے میری امیدیں وابستہ ہیں, آپ ہی میرے رنج و غم کو دور کر سکتے ہیں, آپ ہی میرے رنج و غم کو دور کر سکتے ہیں. بس مولے مولا میرے سب گناہوں کو بخش دیجئے اور میری حاجت پوری کر دیجئے. اللہ اکبر. اتیت باعمال قباح ربیت اتیت باعمال قباح ربیت وما فی المرا ورا عبد جناك جنایتی وما فی الورا عبد جناك جنایتی. میں آپ کے دربار میں نہایت ردی اور نہایت برا اعمال لے کر حاضر ہوا ہوں اور یہ سمجھتا ہوں میرے اللہ کہ آپ کی پوری مخلوق میں مجھ جیسا کوئی گنہگار بندہ نہیں ہوگا. بس بشارت مل رہی ہے رحمت العالم کی طرف سے کہ زین مبارک ہو, میرے گھر کا فیض تمہیں مل گیا اور تم کو سارے عالم میں تقسیم کر اللہ نے سرچشمہ بنا دیا. اور وہ خود ذات کیا کہہ رہی ہے, پوری دنیا میں مجھ سے بڑھ کر میرے اللہ کوئی گنہگار نہیں. اتحرقنی بالنار یا غایۃ المنی اتحرقنی بالنار یا غایۃ المنی فأین رجائی فأین رجائی ثم أین مخافتی. اے میرے امیدوں کی انتہا اور میری آرزوؤں کی منزل, کیا آپ مجھے آگ میں جلا دیں گے؟ کیا آپ مجھے آگ میں جلا دیں گے؟ اگر بالفعل ویسا ہی ہو گیا تو پھر میری امیدیں کیا کام آئیں اور میرا خوف نے کیا کام کیا؟ یہ کہا اور اس سے آگے کچھ نہیں کہہ سکے, بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے. اسمعی کہتے ہیں کہ رات کا اندھیرا تھا, جب میں نے گرنے کی آواز سنی تو میں دوڑا اور جوان کو قریب سے دیکھا. سب تشن آئے, یہ تو سیدنا و سید الخلق امام زین العابدین علی ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب ہیں. یہ دیکھ کر میں نے ان کا مبارک سر اپنی گود میں رکھ لیا اور خود بھی رونے لگا اور میرے آنسوؤں کے چند قطرے ان کے رخسار پر گرے, جس کی وجہ سے آپ کی آنکھیں کھل گئیں, ہوش آ گیا اور پھر فرمایا یہ کون ہے جو میرے اور میرے رب کے درمیان حائل ہو گیا؟ یہ کون ہے جو میرے اور میرے رب کے درمیان حائل ہو گیا اور مجھ پر ہجوم کر رکھا ہے؟ میں نے کیا, آپ کا غلام اسمعی ہے میرے آقا, آپ ہمارے سید ہیں, آپ تو اہل بیت نبوت میں سے ہیں, آپ تو معدن رسالت ہیں. یہ معدن رسالت کا لفظ وہی جو میں تشریح کہ فیض نبوت کا سرچشمہ اللہ نے بنایا ہوں. یہ سجدہ عبدالقادر جیلانی نے لکھا یا عبدالوہاب شہرانی نے لکھا کہ اسے زین العابدین متفق علیہ طور پر پورے عالم کے اندر فیض نبوت کی تقسیم کا ذریعہ بنائے گئے. فرمایا آپ کا غلام میں اسمعی ہوں اور آپ ہمارے سید, آپ تو اہل بیت نبوت میں سے ہیں اور آپ بعدین رسالت ہیں. پھر آخر یہ رونا دھونا, یہ گھبراہٹ, یہ چیخ, یہ توبہ, یہ کیا ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ نے میرے سردار یہ نہیں فرمایا کہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا؟ اللہ یہ طے کر چکا ہے, اللہ کا یہ منصوبہ ہے
کہ تم سب اہل بیت رسول سے گندگی کو دور کر دے گا اور تم کو پاک صاف کر دے گا. جواب میں سنیے کیا کہا اسماعی نے, انہوں نے امام نصیر العابدین نے کہا اسماعی کیا کہتے ہو تم, اللہ تعالیٰ نے تو جنت کو اپنی اطاعت گزار بندوں کے لیے فرمایا ہے, بیا بنایا ہے, کوئی سید ہو یا حبشی غلام ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ تعالیٰ نے تو جنت جو ہے وہ تو اپنی نیک بندوں کے لیے بنائی ہے اور دوزخ کو اللہ نے گنہگار بندوں کے لیے فرمایا ہے. اطاعت کرنے والا چاہے حبشی غلام ہو جنت میں جائے گا, گناہ کرنے والا چاہے وہ اہل بیت رسول میں سے ہو چاہے سید قریشی ہی کیوں نہ ہو وہ جہنم میں جائے گا. اور کیا اللہ نے یہ نہیں کہا کہ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ, جس دن سور پھونک دیا جائے گا اس دن نسب کام نہیں آئے گا اور نہ اس کے بارے میں کسی سے کچھ پوچھا جائے گا کہ تم کس خاندان کے ہو. اور کیا اللہ نے نہیں کہا آسمائی کہ فَمَنْ شَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فمن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم في جهنم خالدون. کہیں کہا اللہ نے جس کی نیکیوں کا پلہ بھاری ہوگا وہی لوگ فلاح پانے والے ہوں گے, جن کی نیکیوں کا پلہ ہلکا ہوگا یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے نفسوں کو خسارے میں ڈال رکھا ہے اور جو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ جائیں گے. یہ ہے وہ دل جو مٹ چکا تھا, یہ ہے وہ دل جو ہر طرح سے اپنے بارے میں کبر و عجب سے پاک صاف ہو چکا تھا, یہ ہے وہ دل جو اللہ کو پہچان چکا تھا اس لیے وہ اللہ کی بڑائی کو جان کر اپنی نیکیوں کو اتنا حقیر سمجھتا تھا. وہ جانتا تھا کہ میری نیکیاں اس بازار کے لائق نہیں ہیں, وہ کھوٹے سکے ہیں, وہاں میں اس کی رحمت سے ہی بخشا جاؤں گا, نیکیوں اور اپنے اعمال اور اپنے مرتبے اور مقام کی بدولت نہیں بخشا جاؤں گا. دوسرا منظر سیدنا عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ, اللہ کا شکر ہے کہ یہ نام, یہ بابرکت نام, یہ مبارک نام, یہ عظیم نام, یہ مقدس نام اتنا مشہور اور محبوب ہو چکا شاید دنیا میں کوئی مسلمان ہو جو سیدنا عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ کے نام سے واقف نہ ہو, جس کے دل میں ان کی محبت نہ ہو. اللہ ان کے نام لینے کی برکت سے ہماری مغفرت فرما. عجیب و غریب شخصیت, ان کا کیا حال تھا؟ شیخ سعدی سیدنا عبد القادر جیلانی کا حال بوستہ میں لکھتے ہیں, عبد القادر جیلانی را دیدند در حرم کعبہ روئے بر حسان ہا بودا بود و گفت. لوگوں نے دیکھا کہ حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی حرم میں پڑے ہوئے ہیں, حرم کی کنکریاں اپنے چہرے پر ڈال رکھی ہیں یا اپنے چہرے کو کنکریوں پر مٹا رکھا ہے اور بس ناک لگڑ لگڑ کے بیت اللہ کے سامنے کی کنکریوں پر ناک لگڑ لگڑ کے یہ کہہ رہے ہیں اے خداوند ببخشائے وہ اگر مستحب عقوبتم مرا روز قیامت نابینا برنگیز تا بر رو در روئے نیکا شرمسار نہ باشم. اے خدا بندے عالم مجھے بخش دیجئے, مجھے بخش دیجئے, اور اگر آپ مجھے سزا کا مستحقی قرار دیں تو اس دن مجھے اندھا کر دیجئے گا تاکہ نیک لوگوں کے سامنے مجھے شرمندگی کی سزا تو نہ ملے. اللہ کے نیک بندے اپنے بارے میں مطمئن نہیں ہوئے, نیکی کی علامت یہ ہے کہ وہ آدمی لرز رہا ہوگا. جو اپنے بارے میں مطمئن ہے وہ نیک نہیں ہے. سیدنا حسن بصری فرمایا کرتے تھے من خاف علی نفسہ فقد آمن ومن امن علی نفسہ فقد نافق, کہ جو شخص اپنے بارے میں ڈر اندر سے لرزے اور کانپے وہ ہے ایمان والا, اور جو شخص اپنے بارے میں مطمئن ہو کہ ماشاء اللہ میں تو نماز پڑھنے لگا, جھوٹ بھی چھوڑ دیا, میں سچ بولنے لگا, اور میں تو یہ بھی کرنے لگا, میں تو جماعتوں میں نکلنے لگا, میں تو خانقاہ میں آ گیا, میں تو بیعت ہو گیا, میں تو ذکر کرنے لگا, میں تو تلاوت کرنے لگا, میں تو اعتکاف کرنے لگا, ماشاء اللہ. جو اپنے بارے میں یہ سمجھنے لگا, سیدنا حسن بصری فرماتے ہیں جو مطمئن ہو گیا وہ پکا منافق.
اللہ کو پہچاننا، اللہ کو جو پہچانے گا وہ اپنی نیکیوں کو اس لائق ہی نہیں سمجھے گا، وہ گناہوں سے معافی تو مانگے گا ہی، وہ تو کہے گا کہ میرے اللہ مجھے میری نیکیوں کو بھی معاف کر دی، میری نیکیاں بھی آپ کے شان کے مطابق، وہ سچی بات ہے گناہ ہیں۔ اللہ تعالی سے امید ہے انشاءاللہ کہ رمضان مبارک میں، جیسے بھی ہم ٹوٹے پھوٹے بندے ہیں، لیکن چونکہ رمضان دراصل مغفرت کا ایک سیزن ہے، اور بقول ہمارے حضرت کے کہ دراصل مغفرت کا بہانہ ہے، عجیب انداز سے وہ رمضان میں امید بھی دلایا کرتے ہیں کہ رمضان میں تو اللہ تعالیٰ کا معاملہ اصل میں یہ ہے کہ شیطان نے چیلنج دے دیا کہ میں آدم کی وجہ سے جنت میں نکالا جا رہا ہوں، جنت سے میں اس کی اولاد کو جنت میں نہیں آنے دوں گا۔ اب اگر اللہ تعالیٰ انسان کی طرف سے چیلنج کو قبول نہ کریں تو یہ تو ایک طرح سے کمزوری کا اعلان ہے، چیلنج کوئی دے تو چیلنج تو قبول کرنا پڑتا ہے، اللہ تعالیٰ نے چیلنج کو قبول کر لیا، یعنی اس طرح اللہ انسان کے ساتھ کھڑا ہو گیا کہ تو دشمن میرا بھی اور انسان کا بھی، اور دشمن تو دشمن دوست ہوتا ہے، جب تو انسان کا دشمن ہے تو میں انسان کا دوست ہوں، چل میں نے چیلنج قبول کیا انسان کی طرف، تو ذرا کوشش کر کے دیکھ۔ اب یہاں پر آ کر جب ہم اور آپ یہ بات سنتے ہیں تو دل گھبراتا ہے کہ بھائی اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کتنے ایک لوگوں کے بھروسے پر چیلنج قبول کر لیا، ہم تو مارے گئے، اللہ اس قمیض کو دو تھپڑ مار کے جلا کے خاک کر دیتا اور چیلنج قبول نہ کرتا اور کم بخت کو قیامت تک کی مہلت نہ دیتا تو ہم سب آج بہت نیک ہوتے، بڑے آرام سے جنت میں جا رہے ہوتے، جو اس خبیث کو اتنی مہلت دے دی اور ہم کو مصیبت میں ڈال دیا۔ لیکن چونکہ بات ابھی آج ہی سامنے آئی ہے اس لیے ذرا ڈر لگ رہا ہے، اللہ کا کوئی فعل حکمت سے خالی تو نہیں ہوتا۔ عجیب نقطہ حضرت کی زبان سے ساجد نے سنا، میں نے تو کبھی اس سے پہلے نہ کہیں سنا تھا نہ پڑھا تھا، کہ یہ جو خیال پیدا ہوتا ہے کہ شیطان کو اللہ نے بلا وجہ اتنی چھوٹ دے دی، نہ دی ہوتی تو ہم بڑے آرام سے جنت میں جاتے، اب وہ نظر بھی نہیں آتا، اس کی تعداد بھی ہم سے زیادہ، اس کی چالیں بھی سمجھ میں نہیں آتی، اب ایسے دشمن سے کیسے لڑیں جو نظر نہیں آتا، تو یہ تو ہم کو پھنسا دیا اللہ تعالیٰ نے۔ لیکن اس میں اللہ کی ہر فعل میں کوئی نہ کوئی حکمت تو ہوتی، اس کی حکمت یہ بتائی، ایک مثال سے سمجھائی، کسی ماں سے آ کر لوگوں نے شکایت کی کہ بھئی تمہارا بیٹا بہت بگڑ رہا ہے، بہت بگڑ گیا تمہارا بیٹا، عجیب عجیب طریقے حرکتیں کرتا ہے وہ بازاروں میں، اور کس طرح پیسے اڑاتا ہے، وقت برباد کرتا ہے، تو ماں کو تو محبت ہوتی ہے نا اپنے بیٹے سے، چاہے بیٹا جتنا بگڑ جائے، اس محبت کی وجہ سے ماں جواب میں یہ کہتی ہے کہ میرا بیٹا اصل میں ایسا نہیں تھا، وہ تو اس کے دوستوں نے اس کو بگاڑ دیا، یعنی اپنے بیٹے کے بگاڑ کا الزام ماں اس کے کسی اور پر رکھنا چاہتی ہے، ماں کی محبت کی گوارا نہیں کرتی کہ سارا الزام اس کے اپنے بیٹے پر وہ قبول کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی شیطان کو چھوٹ اسی لیے دی ہے کہ میرا بندہ تھوڑا مجھ سے الگ سلیکٹ کر لے، تھوڑی مجھ سے دوستی کر لے، تھوڑے سے بہانے اختیار کر لے، تو پھر میں اس کو معاف کروں، اور معاف کر کے بہانہ یہ بناؤں کہ جب قیامت میں اس کا اعمال نامہ کھلے اور اس میں گناہ نکلے تو میں کہوں کہ میرا بندہ ایسا نہیں تھا، جس کمیر شیطان نے اس سے یہ گناہ کرا دیا، لہذا سارے گناہوں کی سزا اس کو دوں گا، میرا بندہ ایسا نہیں۔ فَأَذَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ، شیطان نے بہکا دیا، وَمَا أَنْسَانِيهُ إِلَّا الشَّيْطَانُ، مجھے بلایا شیطان نے۔ تو
اگر آپ بتائیں کہ شیطان کا پیدا کرنا اچھا ہوا کہ نہیں، لیجیے دو منٹ میں رائے بدل ہو جاتی. ابھی تو آپ اللہ میاں سے کچھ رنسر اٹھے تھے، لیکن دو منٹ میں آپ کی دوستی اللہ میاں سے پھر سے بحال ہو گئی کہ اللہ بہت بہت شکریہ آپ کا، اس خبیث کو معذرت مت دیجیے گا. ہاں بس اتنا کر دیجیے گا کہ ہمارے بگاڑ کا الزام اس کے اوپر ڈال. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے رمضان میں یہ مدد کی کہ اس نالائق کو بند کر دیا، کہ یہی ہے نا تم تو اچھے تھے، اس نے تم سے گناہ کروائے، تم تو میرے بہت اچھے بندے ہو، اس یہ تم سے گناہ کرواتا ہے، میں ایک مدد کرتا ہوں تمہاری، 11 مہینے اس نے تم کو بہت گڑبڑ سربڑ کام کرا دیے، 1 مہینے کے لیے میں تمہارا ایسا فیور کرتا ہوں کہ اس کو کر دیتا ہوں بند، اب کرو نیکیاں. چنانچہ ہم سب نے دیکھا کہ ہم سب کی نیکیاں بڑھ گئیں الحمدللہ، سب کے دل کے اندر کا جذبہ بدل گیا. وہ نیکیاں کرنا جو غیر رمضان میں مشکل ہوتا تھا وہ رمضان میں آسان ہو گیا. کیوں آسان ہو گیا؟ اس لیے کہ جو دشمن رکاوٹ ڈالتا تھا وہ بند ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے دراصل بہانے بنائے، اسباب بنائے ہیں کہ میرا بندہ اب رمضان میں شہری میں معافی مانگ لے گا میں معاف کر دوں، افطاری میں ایک دفعہ کہہ دے گا مجھے معاف کر دیجیے میں معاف کر دوں. مجھے بہانہ چاہیے بس. باقی رحمت حق بہانہ نہیں جویا اور رحمت حق بہا نہیں جویا، کہ رحمت حق قیمت تم سے نہیں مانتی، تم قیمت کیسے پاؤ گے؟ بہا نمی جویا، رحمت حق بہا کہتے ہیں قیمت کو، نمی جویا نہیں مانتی. اور پھر اسی کو دوسرے انداز سے کہا رحمت حق بہانہ نہیں جویا، ارے رحمت حق تو تم سے بہانے ڈھونڈ مانگ رہی ہے، بہانے بھی نہیں پیش کر سکتے ہم اللہ کے سامنے. تو رمضان کیا ہے؟ مغفرت کا بہانہ، 200 بہانے، عجیب عجیب قسم کے بہانے جمع. من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنب، جو رمضان کے روزے رکھ لے گا صحیح دل کی کیفیت کے ساتھ، معاف کر دوں گا میں اس کے پچھلے سارے گناہ. جو رمضان کی تراویح پڑھ لے گا میں معاف کر دوں گا، جو افطاری میں دعا مانگ لے گا میں معاف کر دوں، جو روزے دار کو افطار کرا دے گا میں معاف کر دوں، جو شب قدر میں جاگ لے گا میں اسے معاف کر دوں، اور پوری شب قدر بھی نہیں، اللہ اکبر، بلکہ رات کے شروع ہونے سے لے کر طلوع فجر تک 1-2 منٹ بھی تم مجھ کو یاد کر لو گے میں معاف کر دوں. کیا مہربانی، کیا عجیب بہانے. پھر اس کے بعد سستی ہو گئی تم سے شروع میں، تم 11 مہینے کے بگڑے ہوئے تھے تو 10 دن شروع میں تم نے اچھی نیکیاں کی، لو مغفرت کا اشرہ آ گیا، اب معاف کر دوں. کچھ زیادہ ہی گناہ تمہارے تھے، تم نے 20 دن 20 راتیں مجھے یاد کیا تو آخری عشرے میں دوزخیوں کی فہرست میں تمہارا نام لکھا جا چکا تھا لیکن میں نکالتا ہوں. اس کے بعد تاک راتیں آ رہی ہیں، ان تاک راتوں میں تم نے مجھے یاد کیا، میں نے معاف کر. یہاں تک کہ پورے رمضان تم معاف نہیں ہو پائے، لوگ پورے رمضان میں جتنے بندوں اور بندیوں کو میں معاف کرتا ہوں اتنے ٹوٹل بندے آخری رات میں معاف کر دیتا ہوں، اس میں تو تمہارا نام آ جائے گا. اچھا اس میں بھی تم کہیں نہ کہیں چوک گئے، ابھی یہ موقع ہے جو عید کی رات ہے اس کو بازاروں میں گھومتے ہوئے نہ گزارو. فرمایا اللہ کے رسول نے جو عید کی رات کو اللہ کے سامنے مناجات میں گزار لے گا اللہ تعالیٰ فرماتے میں اس کے تمام گناہ کو معاف کروں. اور پھر اس کے بعد تم اس میں بھی چوک گئے تو عید کی نماز پڑھنے تو آ جاؤ گے، ہر گرا پڑا مسلمان عید کی نماز پڑھ لیتا ہے، تم اس میں آؤ گے اللہ اکبر پڑھتے ہوئے اور وہاں پورے مجمع کے ساتھ کھڑے ہو گے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہے گا فرشتوں یہ سب کیا کرنے آئے ہیں یہاں؟ تو اللہ تعالیٰ یہ مہینے بھر کی مزدوری لینے آئے ہیں؟ فرشتوں تم تو جانتے ہو میرا حکم یہ ہوتا ہے کہ مزدوروں میں حکم دیتا ہوں کہ مزدور کا پسینہ سوکھنے سے پہلے مزدوری دے دیا کرو. فرشتوں اعلان کر دو اس پورے مجمع سے کہہ دو مغفوراً لکم قد بدلت سیئاتکم حسنات، کہ تم سب کو میں نے معاف کر دیا اور تمہارے گناہ بھی نیکیوں میں بدل دیے. یعنی یہ کہیں نہیں آیا کہ اللہ تعالیٰ کہیں گے عید میں کہ بھائی جو لوگ نیک تھے ان میں ان کو چھانٹ لو، ان کو ان سے کہہ دو معاف کر دو. نہیں، اللہ کا دستور یہ ہے
کہ دنیا اللہ تعالیٰ کو شرم آتی ہے، اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ دنیا میں بھی اس کے جو بندوں کے دروازے پر سائل آ جاتے ہیں، ایک آٹھ دس سائل ایک گروپ بنا کر آ گئے فقیر ایک ساتھ، اور وہ کسی سے خیرات مانگ رہے ہیں، تو کون کوٹھی والا یہ کرتا ہے کہ دروازہ کھولے اور ان میں سے چار کو چھانٹ کر ان کو دے دے اور باقی کو بھگا دے؟ کوئی کرتا ہے؟ وہ پانچ پانچ روپے دے گا مگر سب کو دے گا؟ ایک محتاج مخلوق اگر سب سائلوں کو دے دیتی ہے تو کیا اللہ عید کے دن سارے عید میں نماز پڑھنے والوں کو مغفرت کے ساتھ نہیں واپس کرے گا؟ یہ صحیح موقع ہے عید کے بعد فوراً جو ہمارا جمع ہوئے ہیں کچھ یاد دلانے کا ایک دوسرے کو، آپ مجھ کو یاد دلائیں میں آپ کو یاد دلائیں، ایک بات یاد دلانے کی ہے کہ دیکھو رمضان تو انشاءاللہ مغفرت دے کر گیا ہے، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ شیطان جس کو بند کر دیا گیا تھا وہ باہر آ گیا، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم جہاں سے چلے تھے پھر وہیں پہنچ جائیں، اور کونے کے بیل کی طرح بس ہمارا چکر لگتا رہے۔ چنانچہ یہی اکثر ہم لوگ محسوس کرتے ہیں کہ رمضان میں صاف ستھرے ہو جاتے ہیں، لیکن پھر اگلے گیارہ مہینے سے دھیرے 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 سے وہی ساری زندگی گزر جاتی ہے جو پہلے گزرتی تھی، تو بھائی یہ محسوس ہوتا ہے کہ عورتیں بھی مرد بھی، عورتیں بھی تلاوت خوب کثرت سے کرتی ہیں رمضان، زبان کو قابو میں رکھتی ہیں، کچن میں اوقات کم دیتی ہیں، جنماز کے اوقات زیادہ دیتی ہیں، مرد بھی لگ جاتے ہیں نیکیوں میں، لیکن اس کے بعد کی زندگی کی ترتیب پھر ایک مرتبہ اگر بگڑنے لگے، ابھی موقع ہے فوراً توبہ کر کے ایک نئے ارادے کے ساتھ آج ہم اور آپ یہاں سے اٹھیں کہ اللہ جس طرح رمضان میں ہم نے اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا تھا آج آپ کے سامنے عہد کرتے ہیں کہ آپ اسی طرح اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے رہیں گے، اور جس طرح آپ نے رمضان میں ہماری مدد کر دی تھی اے اللہ غیر رمضان میں بھی تو آپ اتنی قدرت والے، آپ کی قدرت میں کوئی کمی تو نہیں ہے، آپ ہماری مدد کر دیجئے اور شیطان کے وسوسوں سے اور اس کے تمام حملوں اور فتنوں سے ہمیں محفوظ کر۔ جب ہم رمضان کے بعد ایک نئے سرے سے توبہ کریں گے، ایک نئے سرے سے ارادہ کریں گے، ایک پختہ عزم کریں گے، اور پھر کچھ پوچھیں گے کہ آخر ہم کو ترکیب بتائی، کیونکہ کچھ عملی ترکیب تو چلنی پڑے گی نا، کیونکہ شیطان تو لگا ہے۔ اور واقعہ یہ ہے ایک تجربے کی بات بتاؤں، میں تو تجربے کی بات کہہ رہا ہوں بلا تکلف کہہ رہا ہوں، اکثر نوجوان محسوس کرتے ہوں گے اور اکثر عام لوگ بھی اگر غور کریں گے تو محسوس کریں گے کہ رمضان کے بعد فوراً عجیب غریب طاقتور داعیہ دل میں گناہوں کا پیدا ہونے لگتا ہے، کسی کا غصہ ایک دم سے بڑھ جاتا ہے، کسی کی شہوت اس کو عجیب طریقے سے بے چین کر دیتی، کوئی فلم دیکھنے کے لیے بے چین ہو جاتا ہے، کوئی ٹی وی دیکھنے کے لیے بے چین ہو جاتا ہے، کوئی پتہ نہیں کیا کرنے کے لیے بے چین ہو جاتا ہے۔ یہ ایسے ہی نہیں ہو رہا، یہ بالکل یہ سمجھیے کہ بینک سے آپ جب کوئی آدمی لاکھ دو لاکھ روپے لے کر نکلتا ہے تو اسی کے تو انتظار میں کھڑا ہوتا ہے باہر ریوالور لیے ہوئے ڈاکو، فقیر کو کیا مارے گا؟ جو لاکھ دو لاکھ روپے لے کے کیش نکل رہا ہے اسی کو تو ڈاکا پڑے گا کہ لوٹ رہے اس کو۔ رمضان سے ہم مغفرت کا کیش لے کر نکلے اور شیطان باہر میں کھڑا ہوا ہے انتظار کہ ڈاکا ڈالو اور لوٹو اور پھر اس کو خالی ہاتھ کر دو، نل کر دو اس کے اکاؤنٹ کو، پھر زیرو ہو جائے۔ اس نے بہت نیکیاں کمائیں لیکن ایک وار میں شیطان سب چھین لیتا، اور جو نور دل میں بڑا ہوتا ہے نور، ایک عجیب سکینت ہوتی ہے، ایک بشاشت ہوتی ہے، رمضان میں ایک دل کی کیفیت ہلکی پھلکی ٹھنڈی ٹھنڈی رہتی ہے کہ نہیں رہتی، عجیب مسرت خوشی اطمینان بشاشت کی کیفیت ہوتی ہے، تکان کم ہوتی ہے رمضان، اتنی عبادت ہے جو رمضان میں ہم کریں تو بہت تھک جائیں، لیکن رمضان میں عجیب چیز ہوتی ہے، عجیب برکت ہوتی ہے۔ یہ کوئی خاص چیز ہے کیونکہ شیطان دل میں قدورت نہیں ڈال پا رہا تو وہ جو نور کا اسٹاک جمع ہو رہا ہے وہ ذخیرہ ہو رہا ہے، لیکن یہ جیسے ہی نکلا فوراً موڈ بدلا، خیالات بدلے، ذہن منتشر ہوا، اخلاق بگڑے، کسی کو غصے کا غلبہ ہو گیا، اچھا بھلا بیٹا باپ کی ذرا سی بات برداشت نہیں کر پا رہا، ایک دم سے تناؤ پیدا ہو گیا اس کے اندر،
کیوں پیدا ہو گیا؟ شیطان نے حملہ کیا. اس بیچارے کو پتا نہیں, اس بیٹے کو, اسے خود خبر نہیں کہ یہ ہوا کیا مجھے, لیکن وہ شیطان نے حملہ کیا. باہر نکلا, بد نظری کرنے لگا, ادھر دیکھنے لگا, ادھر دیکھنے لگا, نامحرم کو دیکھنے لگا, وہ سب لٹ گیا. تو ابھی چوکنا ہو جائیں ہم اور آپ کہ ہم نے جو کچھ رمضان میں کمایا ہے یہ بالکل باقی سلامت رہے اور اس میں اضافہ ہوتا رہے. یہاں تک کہ جب اگلا رمضان آئے تو پھر اور ہی ہماری نورانیت اور روحانیت بڑھ جائے. اس سلسلے میں دو باتیں ہیں. دیکھیے, ایک بات تو ہے اپنے اللہ سے اپنے تعلق کو ٹھیک کرنا, اپنے اللہ سے اپنے تعلق کو ٹھیک کرنا, اور اس کی ایک مثال ہمارے اور آپ کے سامنے امام زین العابدین کے طریقے کے واسطے سے آئی, سیدنا عبد القادر جیلانی کے واسطے سے آئی. واقعات تو سینکڑوں اور ہزاروں ہیں, لیکن یہ دو نمونے کافی ہیں. ہم اپنے اللہ سے تعلق کو ٹھیک کریں آج توبہ کے دن, جیسے ان حضرات نے اللہ سے معافی مانگی. اللہ سے تعلق کیسے ٹھیک ہوگا؟ عبدیت کے ذریعے, اپنے کو فنا کر کے, مٹا کر کے, جھکا کر کے, اپنے گناہوں کا اقرار کر کے, اور اپنے کو دل کی گہرائیوں سے مجرم مان کر شرمندگی کے آنسو اللہ کے سامنے بہانے سے. آج کی اس مجلس کو میرے اللہ سال کی تجدید توبہ کی مجلس بنا دے. رمضان کے بعد ایک نئے سال کو گزار کر گزارنا اے اللہ, اس میں ہم آپ سے خاص توجہ مانگنے کے لیے آج جمع ہوئے. اے اللہ, اس پورے مجمع کی آج مدد فرما دیجیے, اور یہ فیصلہ کر دیجئے کہ آپ ان سب کا اور جتنی مسکرات اور جتنے بچے یہاں آئے ہیں اور جو آنا چاہتے تھے وہ نہیں آ سکے, اور پورے عالم کے اندر جو شرمندہ گنہگار بیٹھے ہوئے ہیں, اے اللہ ان سب کو آپ اپنے کرم سے, اپنے کرم سے یہ سال نیکیوں سے آباد اور گناہوں سے محفوظ گزروا دیں. دوسرا معاملہ ہے کہ دیکھیے, کچھ گناہ وہ ہوتے ہیں جن کا تعلق اللہ کے حقوق سے ہوتا ہے, لیکن کچھ وہ ہوتے ہیں جن کا تعلق آپس میں ایک دوسرے بندوں کے حقوق سے. ہمیں اگر سال اچھا گزارنا ہے تو آج ایک بات کا یہ آج بھی ارادہ کرتا ہے, وہاں بھی عہد کر کے آیا ہے, آپ سے بھی وہی عہد آج کروانا چاہتا ہے. ہم میں سے ہر ایک کا اگر ہم غور کریں, ہم نے نہ جانے کتنے لوگوں کا اب تک دل دکھایا ہوگا, کتنے لوگوں کے حقوق مارے ہوں گے, کتنے لوگوں سے ہم نے کڑوی کسیلی باتیں کہہ دی ہوں گی, کسی کے پیسے خدا نہ خواستہ ہمارے ذمے کوئی اور مالی حق یا کوئی اور حق باقی ہو, کسی بندے کا, کسی بندی کا کوئی حق اگر وہ زندہ ہے تو سب سے پہلے ہمیں اور آپ کو کوشش کرنی ہے کہ اگر ہم اس کے پاس جا سکے تو جا کر, ٹیلی فون کر سکے تو ٹیلی فون کر کے, خط لکھ سکے تو خط لکھ کر, ہم سب یاد کر کے جتنے حقوق و رواج کی لائن کی ہماری کوتاہیاں ہم کو یاد آتی ہیں ہم ان سے معافی مانگیں. دوستو, ذرا دیر کے لیے ہمیں ذرا اپنے نفس کو مٹانا ہوگا, یہ بس سوچے غلطی تو اس کی تھی, میں کیوں معافی مانگوں, اس نے پہلے اصل میں گالی دی تھی, اس نے پہلے اصل میں غصہ کیا تھا, میں نے اس کے بعد اس سے غصہ کیا تھا, یہ مت سوچیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من ترک المراء وهو محق كنت له شفيعا يوم القيامة, جو شخص آپس میں جھگڑے کو چھوڑ دے جبکہ وہ حق پر ہو تو میں قیامت میں اس کی شفاعت کر کے رہوں گا, میں اس کی بخشش کروا کے رہوں گا. اب بتائیں, ہمیں اور آپ کو اللہ کے رسول کی شفاعت کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ واقعی شروع کریں اس بات کو, طے کریں آج, اس بات کا ارادہ کریں کہ ہم جب اپنے گھروں کو جائیں ابھی تو آپ بلا تاخیر اس معاملے میں دیر مت کیجیے, دیر مت کیجیے. اعتکاف میں حضرت نے ایک بیان فرمایا مستورات کی محفل میں, اور اس بیان میں رشتے داروں کے حقوق اور اس سلسلے میں ہونے والی غلطیوں کا ذکر فرمایا, اور اس کے بعد جو دعا ہوئی تو دہاڑے مار مار کر مرد رو رہے تھے, عورتیں تو بہت دور کسی مکان میں بیٹھی تھیں, کیا ان کی کیفیت ہوئی ہوگی, اللہ اللہ بہتر جان, عجیب کیفیت. اس کا اثر یہ ہوا کہ مجھے دو چار دوستوں نے بتایا وہیں اعتکاف میں کہ سب لوگوں نے جلدی جلدی اگر ان کے پاس موبائل تھے یا کسی دوست سے فون لے کر وہیں اعتکاف سے
اپنے گھر فون کر کے اپنے باپ سے معافی مانگی، اپنے بیٹے سے معافی مانگی، اپنے بھائیوں سے معافی مانگی، شوہروں نے اپنی بیویوں سے معافی مانگی، کیونکہ 27ویں شب آنے والی تھی. اور اسی دن حضرت نے وہ بیان کر کے یاد دلایا کہ آج کی رات اگر کسی کے دل میں کسی سے شکایت اور کینہ ہے تو شب قدر میں بھی اللہ تعالیٰ اس کی طرف دیکھے گا بھی نہیں، وہ ساری رات دعائیں کرتا رہے گا، ساری رات توبہ کرتا رہے گا، سنت سننا، اللہ اس کی طرف پلٹ کر رخ بھی نہیں کرے. اس لیے بلکہ بعض پہلوؤں سے حقوق اللہ کے مقابلے میں یہ معاملات کا مسئلہ، اخلاق کا مسئلہ، حقوق العباد کا مسئلہ زیادہ سخت ہے، کیونکہ قیامت کے دن اللہ تو معاف کرنے کے موڈ میں ہوں گے، معاف کر دیں گے، وہ تو رحم الراحمین ہے، زیادہ امید ہے کہ معاف کر دیں گے. لیکن بندہ تو ایک نیکی کو بھی نہیں چھوڑے گا، ایک حق کو نہیں چھوڑے گا. ماں اپنے بیٹے کی غلطی کو معاف کرنے پر تیار نہیں ہوگی، نہیں بیٹے آج نہیں بخشوں گی، ہاں نہیں بخشوں گی، آج آج میرے لالے پڑے ہوئے ہیں بیٹے، میں نے بڑی مشکل سے تجھے دنیا میں پالا تھا، پیٹ میں رکھا، جنم دیا، پالا، سب کچھ کیا، مگر آج آج جو میرے پاس تو آیا ہے ماں مجھے معاف کر دے، نہیں بیٹے آج میں معاف نہیں کر پاؤں گی، جب تک میں مجھے ممکن ہے پھنس جانا پڑے، اس وقت میں تجھ سے نیکیاں چھین کر جنت میں جاؤں گی، آج میں نہیں معاف کر دے. بہت سخت دن ہوگا، بہت سخت دن ہوگا. اس لیے اپنے گھر کے رشتے داروں کے، پارٹنرز کے، بزنس پارٹنرز کے، آپس کے لوگ جن سے کسی طرح کا ہمارے معاملات رہے ہیں، خدا کے لیے ان سے جلدی معاملہ صاف کر دیں. کوئی حق باقی ہے تو وہ دے دیں، اگر بہنوں کا ترکہ نہیں دیا گیا تھا تو دے دیجئے، اگر کوئی حق کسی طرح کا باقی ہے اسے دیجئے. اس لیے کہ حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کے معاملہ بہت ہی سنگین ہے، بہت سنگین ہے. اب ذرا میں اس کے بھی دو تین نمونے آپ کو سناتا ہوں، جس طرح میں نے اس کے نمونے سنائے، امام زین العابدین کا نمونہ سنایا، سیدنا عبد القادر جیلانی کا نمونہ سنایا، اب ایک نمونہ سنیے. ہمارے حضرت امام شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے حضرت مولانا شاہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک چھوٹا سا واقعہ. ایک بوڑھی عورت ان کے پاس آئی اور انہیں کچھ ہدیہ دینا چاہا، جیسے لوگ بعض وقت بزرگوں کو کچھ ہدیہ پیش کرنا چاہتے ہیں، وہ بیچاری غریب بوڑھی عورت کچھ ہدیہ لے کر آئی. ہمارے بزرگوں کے ہدیہ قبول کرنے کے سلسلے کے بڑے سخت قانون ہوتے ہیں، اس لیے کہ خدا نخواستہ ہدیہ قبول کرنے وغیرہ کے سلسلے میں کوئی بے احتیاطی سرزد نہ ہو جائے، نیت بدل نہ جائے، اور لوگ یہ نہ سمجھے کہ ہم نے بس خالی بزرگوں کا ہدیہ دے دیا اور کام چل گیا، اور خود وہ اللہ کے بندے اپنی نیت کو درست رکھنا چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کے بندوں کی خدمت کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے بندوں سے کچھ نہیں لینا چاہتے. تو بعض وقت ایسے سخت اصول کی وجہ سے ہمارے اکابر ہدیہ دینے والے کے ہدیے کو قبول نہیں کرتے، واپس کر دیتے. چنانچہ حضرت شاہ عبد القادر دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس وہ بوڑھی عورت جو آئی ایک بہت معمولی سا ہدیہ لے کر، حضرت شاہ عبد القادر دہلوی نے قبول نہیں فرمایا، وہ بیچاری بڑے رنج و غم کے ساتھ واپس چلی گئی. اس کے بعد کچھ دن کے بعد حضرت شاہ عبد القادر دہلوی پر روزی کی تنگی آنی شروع ہوئی. کیا آنا شروع ہوا؟ روزی کی تنگی. کئی دن تک سوچتے رہے کہ آخر یہ ماجرا کیا، مجھ سے چار گنا ہو گیا جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ تنگی کے دن دیکھنے پڑ رہے ہیں. غور کرتے رہے، کئی دنوں کے بعد یہ بات ذہن میں آئی کہ معلوم ہوتا ہے کہ اس بوڑھی عورت کے ہدیے کو جو میں نے واپس کر دیا، اللہ کو یہ بات ناگوار لگی. اس کا دل ٹوٹ گیا اور اس ٹوٹے دل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میری روزی بند کر، بس اٹھے اور فوراً شام کا وقت تھا، اس بوڑھی عورت کے گھر پہ چلے گئے، معلوم کرتے ہوئے اس کی خدمت میں پہنچ گئے، دروازے کی کنڈی کھٹ آئی تو وہ بوڑھیا بولی کون ہے؟ تو حضرت شاہ صاحب نے کہا عبد القادر ہے، اور کہا اما میں اس لیے آیا ہوں کہ وہ ہدیہ جسے میں نے اس دن واپس کر دیا تھا اسے مجھ کو دے دیں. اللہ اکبر، یہ معمولی بات نہیں ہے وقت کے اتنے بڑے امام کا،
کسی دروازے پر جا کر کچھ مانگنا یہ اپنے نفس کا ایسا علاج ہے جس کو ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. اب بوڑھی آئی اور اس نے وہ ہدیہ جو ابھی تک رکھا ہوا تھا اس نے حضرت سعد القادر کو دیا اور کہنے لگی حضرت جب سے آپ نے اس کو واپس کیا ہے اس وقت سے میں بہت بے قرار ہوں, مجھے کسی وقت چین نہیں ہے اور اپنی کم نصیبی پر رو رہی ہوں کہ میں غریب بوڑھی عورت کا حضیہ اس لائق نہیں ہوا کہ آپ اسے قبول کرتے. شاہ صاحب کہنے لگے اماں تمہارے دل کو دکھا کر میں نے اپنے اللہ کو ناراض کر دیا تھا, اب تم مجھ سے حضیہ دینے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کر دو کہہ دو کہ اتنی دن تک جب تمہارے دل کو میں نے بے چین رکھا تم نے مجھے معاف کر دیا, تم یہ کہہ دو تو میں واپس جاؤں گا. وہ کہنے لگے آپ کیا کہہ رہے ہیں, آپ کا خاندان پوری امت کا ایمان, ہم سب لوگ آپ کے بالکل تابع ہیں اور آپ مجھ سے یہ کہہ رہے ہیں غریب دیہاتی بوڑھی عورت. عبدالقادر کہنے لگے شاہ صاحب فرمانے لگے اماں میں تمہارے دروازے سے معافی کا جملہ سنے بغیر نہیں جاؤں گا, یہی رات بھر کھڑا رہوں گا جب تک تم کہہ نہیں دو گی اماں کہ میں نے معاف کر دیا تب تک میں نہیں جاؤں گا. اماں تمہاری معافی کے معاملے میں میں ڈر رہا ہوں اس لیے کہ جب تک تم معاف نہیں کرو گی میرا اللہ مجھے معاف نہیں کرے, جو تم نہیں چاہتی کہ میرا اللہ مجھے معاف کر دے. تب اس بوڑھی عورت نے ڈرتے ہوئے کانپتے ہوئے کہا آپ کا حکم ہے تو میں کہتی ہوں اے اللہ میں نے آپ کے اس ولی کو معاف کر دیا, آپ بھی اس کو معاف کر دی, میں نے آپ کے اس ولی کو معاف کر دیا. تو ہم تو حضرت صاحب فاضل دہلوی جب گھر واپس آئے تو اس کے بعد سے الحمدللہ نعمتیں پھر سے برسنی شروع ہو گئیں. ہمارے اوپر جو حالات آتے ہیں نا پریشانیاں, ہم لوگ کبھی سوچتے ہی نہیں کہ پتہ نہیں ہم نے کس کا دل دکھا دیا ہو, پتہ نہیں ہم نے باقی بعض وقت بلی کو مار دینے پر اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتے ہیں, بعض وقت کتے کو بھلا دینے پر اللہ ناراض ہو جاتے ہیں. اللہ کو اپنی مخلوق سے بہت پیار ہے تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمارے دلوں کے اندر ایک نرمی اور حساسیت پیدا کرتا ہے, اور یہ جو سختی ہمارے اندر آ گئی ہے جس کی وجہ سے ہم دل دکھا دیتے ہیں اور پرواہ نہیں کرتے. نمونے اس کے اور بھی تھے مثالیں, لیکن میں ایک مثال آخر میں اور سناتا ہوں تاکہ اس کے بعد پھر کچھ پودا اور دعا ہوگی انشاءاللہ. ہمارے اکابر سارے اللہ والے ان کا جو مزاج رہا ہے اللہ کے حقوق کے معاملے میں وہ بھی آپ نے سن لیا, اب اللہ کے بندوں کے حقوق کے معاملے میں ان کا کیا مزاج رہا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے, اس کے نمونے کے طور پر ایک واقعہ سناتا ہوں. حکیم الامت حضرت عبد الثانی رضی اللہ مرکزہ کا واقعہ ہے. انہوں نے اپنی زندگی کے آخری دور میں ایک معافی نامہ لکھا, کیا لکھا, اور اس کا نام رکھا العذر والنذر, اور وہ رسالہ شائع کیا. لکھتے ہیں اس رسالے میں بعد الحمد والصلاة, باعث اس تحریر کا یہ ہے کہ راتم کی عمر اس وقت 60-70 برس کے تقریبی وقت میں ہے, ذرا زبان کو سمجھنے کی کوشش کرنی پڑے گی, یعنی 60-70 کے درمیان میری عمر پہنچ چکی ہے, جو حدیث کی روح سے امت محمدیہ کی عمر کا باعتبار اکثر کے گویا اختتام ہے, اور ایسے وقت میں دوسرے اوقات سے بہت زیادہ تیاری آخرت کی ضرورت ہے, اور یہ تیاری بعد ایمان کے اعمال کی درستی ہے, سمجھ آ رہے ہیں بات, اور ان اعمال میں سب سے زیادہ اہم حقوق العباد کے تمام قسموں کی صفائی ہے, اور اس صفائی کی صرف دو صورتیں ہیں, ایک ادا اور دوسرا طلب ابراء, یعنی کوئی حق میں میرے ذمہ واجب ہو تو میں ادا کر دوں اور اگر یہ ممکن نہیں تو میں معافی مانگوں. الحمدللہ لکھتے ہیں حقوق ادا میں تو کبھی حقوق کی ادائیگی میں تو آمدن کبھی کوتاہی نہیں کی گئی, یہ ان کو لکھنے کا حق تھا. یاد رہے جو لوگ حضرت خان جی کو جانتے ہیں وہ گواہی دینے کو تیار ہیں کہ ان کو لکھنے کا حق تھا کہ اس سازش سے جان بوجھ کر کبھی کسی کے حق کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں. واقعی حقوق کی ادائیگی کے سلسلے میں ان کا عجب مزاج تھا,
بعض وقت کوئی دیہات کا آنے والا ان کا چاہنے والا وہ ایک سیر آٹا ان کے لیے ہدیے کے طور پر لے آتا تھا. کیا لے آتا تھا؟ آٹا. اب حقوق کی ادائیگی کی مثال کے طور پر بیان کر رہا ہوں کہ انہوں نے اپنی خانقاہ میں اپنی ڈیسک کے اندر ایک ترازو رکھا ہوا. آج بھی وہ ترازو وہاں موجود. اس ترازو کو الماری میں سے نکالتے اور اس آٹے کو دو جگہ تقسیم کر کے تولتے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دو گھر تھے, دو گھر والیاں تھیں, تو دونوں جگہ برابر برابر آٹا تقسیم ہو پہنچے, کسی ایک کی طرف جھکاؤ زیادہ نہ ہو جائے, کسی ایک کے حق کی ادائیگی میں کوتاہی نہ ہے. کوئی کر پائے گا؟ تربوز آیا میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے کا واقعہ ہے, وہ خود سناتے تھے کہ تربوز آیا. اس تربوز کو حضرت نے کاٹا, کاٹ کر اس کو تولا, پھر ایک چھوٹا ٹکڑا اور لیا تاکہ وزن برابر ہو. تو حضرت والد صاحب سامنے بیٹھے ہوئے تھے, وہ دیکھ رہے تھے بہت. حضرت حکیم الامت نے فرمایا, مولانا کیا دیکھ رہے ہیں؟ حضرت عدل دیکھ رہا ہوں. یہ اشارہ اس طرف تھا کہ دو بیویاں رکھنے کی اجازت اس کو ہے جو عدل کر سکے. علم تستطيع ان تعدلوا. میں نے یہ بات درمیان میں قصہ اس لیے سنایا کہ آپ میں سے کچھ لوگ یہاں بیٹھے ہوں اور سوچیں جب حضرت خانگی نے دو شادیاں کی تھیں تو ہم کیوں چونکہ ہم کو تو اقابل کے طریقے پر عمل کرنا چاہیے. اور ایسے بھی سمجھدار لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو نہ اقابل کی تہجد اچھی لگتی نہ ان کے روزے اچھے لگتے, ان کو دو شادیاں اچھی لگتی. تو بھائی میں نے یہ واقعہ سنا دیا کہ کیا دیکھ رہے ہو؟ حضرت عدل دیکھ رہا ہوں. ہاں یہ آپ ہی جیسے لوگ کر سکتے ہیں اور دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا. اور جو یہ کر سکے وہ پالے جو بیویوں کا بوجھ. جس انسان کا مزاج حقوق کی ادائیگی میں یہ ہو وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ آمدن کبھی کوتاہی حقوق کی ادائیگی میں بندے سے نہیں ہوئی. البتہ حقوق قابل ابراء میں طلب ابراء یعنی اہل حقوق سے معافی چاہنے میں یقیناً مجھ سے کوتاہی رہی, اور غالباً یہ ابتلا قریب قریب بہت عام ہے, مگر اس میں عموم ابتلا سے شرعاً رخصت نہیں ہو سکتی. اس لیے واجب ہوا کہ اس فریضے کو اہتمام سے ادا کیا جاوے, جس کے دو طریق ہیں. ایک, سب اہل حقوق سے فردن فردن خاص خطاب سے زبانی یا تحریری عرض معروف کرنا. دوسرے, خطاب عام سے معافی اور معذرت کی درخواست کرنا. اول بچند وجوہ دشواری سے خالی نہیں. اول, اہل حقوق کا یاد نہ ہونا, یعنی کس وجہ سے فردن فردن میں ہر ایک سے اپنے حقوق کی معافی شاید نہ مانگ سکے. وہ وجہ بھی گنائیں گے. ایک تو ہو سکتا ہے کہ یاد ہی نہ ہو کہ کس کس کے حق میرے ذمے ہیں. دوسرے, ان سب سے ملاقات نہ ہو سکنا یا ان کا پتہ معلوم نہ ہونا. تیسرے, ہر شخص کی ملاقات کے وقت یہ بات یاد نہ رہے. یہ بھی تو ممکن ہے, ملاقات تو ہوئی مگر یاد نہیں آ رہا, اس وقت یاد نہیں آیا کہ اس آدمی کا فرا حق میرے ذمے تھا. چوتھے, بعض عوارض کے سبب سفر سے اب معذور ہو جانا کہ میں جا کر معافی نہیں مانگ سکتا. ان سب وجہوں سے جو دوسرا طریق دوست آسان تھا, یعنی ایک عام تحریر لکھ کر شائع کر دینا اور اس کو ممکن حد تک پھیلا دینا کہ بھائی جس کا حق ہو یا آ کر مجھ سے حق لے لے یا مجھے معاف کر. اس کے بعد ایک لمبی تحریر ہے جس میں حدیثیں نقل کی گئیں, پھر اپنے حقوق نقل کیے گئے. عجیب اہتمام حضرت خانگی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا, اور یہ کوئی انوکھا اہتمام نہیں تھا. آخر میں سنیے کہ یہ دراصل رحمت العالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور سنت کا اتباع. یہ بھی عجیب بات ہے, یہ واقعات جو میں آپ کو سنا رہا ہوں یہ اس کتاب سے سنا رہا ہوں جس کا مقدمہ حضرت نے لکھا. عجیب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ترتیب طے ہوتی ہے. یہ میرا کوئی سوچا سمجھا منصوبہ نہیں, یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تقدیری بات ہے. یہ کتاب دو کتابوں پر مشتمل ہے, اعتراف جنود حضرت شاہ رسول اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ,
کہ بندے کو اپنے گناہوں سے کیسے معافی مانگنی چاہیے. ان کے داماد اور خلیفہ مجاز شیخ طریقت حضرت مولانا قمر الزمان صاحب دامت برکاتہ نے اس کا ایک ضمیمہ لکھا, اس کا نام ہے اعتراف قصور, یعنی بندوں کے آپس میں جو دوسرے کے ساتھ قصور ہو جاتے ہیں ان کا اعتراف کر کے معافی تلافی کرنا. تو اس پر مقدمہ لکھوایا انہوں نے حضرت سے, تو آج میں ان کے سامنے بیٹھ کر اسی کتاب کے اقتباسات کر کے سنا رہا ہوں. ہمیں اپنے بزرگوں کی کتابوں کو خوب پڑھنا چاہیے. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یہاں پر ایک پورا انتخاب بزرگوں کی کتابوں کا رکھ دیا جائے گا تاکہ لوگوں کو کتابوں کے انتخاب میں آسانی ہو, کیونکہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے, لوگ سمجھ نہیں آتا کون سی کتاب پڑھے کون سی کتاب نہ پڑھیں, اور واقعی اپنی مرضی سے کتاب پڑھنی بھی نہیں چاہیے. تو انشاءاللہ اکابر کے مشورے سے کچھ کتابوں کا انتخاب کر کے یہاں پر اللہ نے چاہا تو آئندہ مہینے کوشش کی جائے گی کہ وہ پوری الماریوں میں رکھا رہے, اور آپ حضرات کو یہ موقع ہو کہ ہر دفعہ آئیں ایک دو کتاب لے کر جائیں تاکہ آپ کے گھروں میں یہ پاکیزہ کتابیں پہنچ جائیں, اور آپ اور آپ کی بیویاں, آپ کی پیاری پیاری بچیاں, آپ کے پیارے پیارے بچے وہ ان کتابوں کو پڑھتے رہیں, تو انشاءاللہ دل کے اندر نور منتقل ہوتا رہے گا اور بہت نفع ہوگا. اب سنیے, یہ جو سنت تھی یہ اللہ کے رسول کی سنت تھی جس پر حضرت تھانوی نے عمل کیا کہ آخر عمر میں ایک اہتمام کرنا معافی مانگنے کا. اور بھائی آخری عمر کی بات تو یہ ہے کہ پہلے زمانے میں تو 60-70 کی عمریں ہوا کرتی تھی, اب تو اچانک موتیں بہت بڑھ گئیں, ایکسیڈنٹ کی موتیں بڑھ گئیں, تب ہم میں سے کوئی انتظار بھی نہ کرے کہ پہلے وہ 60-70 کا ہو جائے تب معافی مانگے, تو کہیں ہم کس وقت چل دیں. اس عاجز نے تو وہاں پر حضرت سے ایک وعدہ کیا ہے, یعنی ایک مجلس میں میری زبان سے نکلا تھا, اور میرا پورا ارادہ ہے میں جاتے ہی لکھنؤ انشاءاللہ دعا فرمائیں اپنے اساتذہ کی خدمت میں حاضر ہو کر, اپنے ساتھیوں کی خدمت میں حاضر ہو کر, اپنے رشتے داروں کے ہاتھ پیر جوڑ کر معافی مانگوں گا, اور انشاءاللہ الفرقان میں عام معافی نامہ لکھوں گا بھی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ توفیق دے آپ سب بھی اپنے اپنے گھر والوں سے معافی مانگیے, وہ شوہر بہت اچھا ہے تو اپنی بیوی سے معافی مانگ لے, تو بیوی بہت اچھی ہے جو اپنے شوہر سے معافی مانگ لے. بیویاں تو شوہر کی خدمت میں کوئی کوتاہی نہیں کرتی, لیکن شوہر بیویوں کے دل بہت دکھاتے ہیں, ذرا ذرا سی بات پر جانتے ہیں, تو بہت اچھے شوہر ہیں جو ان سے معافی مانگ لیں, وہ استاد جو اپنے شاگردوں سے معافی مانگ لیں, وہ شاعر جو اپنے مریدوں سے معافی مانگ لیں. نبی علیہ جماعت رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ اکبر یہ عجیب غریب مثال قائم کی کہ وہ ہر آنے والے اپنے مرید سے اپنی آخر عمر میں اس سے ہاتھ پکڑ کے معافی مانگتے تھے, کہتے بھائی مجھے معاف کر دینا, میں نے پتہ نہیں تمہیں کب جاتا ہو, پتہ نہیں کس وقت تم آئے ہو, تم کو ملاقات میں انتظار کرنا پڑا ہو, کیا ہوا ہو مجھ سے, تم کو کوئی تکلیف پہنچی ہو, معاف کر. یہ سنت ہے اللہ کے رسول. اب وہ واقعہ سنیے, حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما وہ فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, میں نے دیکھا کہ آپ کو بخار چل رہا ہے اور سر مبارک پر پٹی بندھی ہوئی ہے, یہ آخری بیماری کا غالباً معاملہ ہے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ میرا ہاتھ پکڑ لو, میں نے آپ کا ہاتھ پکڑ لیا اور آپ میرے ہاتھ کے سہارے سے مسجد میں تشریف لے گئے, منبر پر بیٹھ گئے اور فرمایا ذرا لوگوں کو آواز دے کر قریب بلا کے جمع کر لو. میں نے لوگوں کو جمع کر لیا, صحابہ دوڑ پڑے, ظاہر ہے حضور کی بیماری میں صحابہ کہاں جاتے ہوں گے ادھر ادھر. آپ نے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد یہ مضمون ارشاد فرمایا, لوگوں میرا تم لوگوں کے پاس سے چلے جانے کا زمانہ قریب آ گیا ہے, اس لیے جس کی کمر پر میں نے مارا ہو میری کمر موجود ہے, جس کی کمر پر میں نے مارا ہو میری کمر موجود ہے, بدلہ لے لے. کون کہہ رہا ہے؟ امام الانبیاء محبوب دو عالم. کس سے کہہ رہے ہیں؟ جو یہ سن کر شاید مرنے لگے ہوں, ایسے جانسار صحابہ, جس کی کمر پر میں نے مارا ہو میری کمر موجود ہے بدلہ لے لے, جس کی آبرو پر میں نے حملہ کیا ہو میری آبرو موجود ہے بدلہ لے لے, جس کا کوئی مالی حق مجھ پر باقی ہو وہ مال سے بدلہ لے لے, اور کوئی شخص یہ شبہ نہ کرے کہ بدلہ لینے سے میں کچھ ناراض ہو جاؤں گا, کیونکہ ناراض ہونا اللہ اکبر سراسر فرام ہو آپ پر اللہ کے رسول. سب جملہ فرمایا اس بیماری کی حالت میں آپ نے فرمایا, ناراض ہونا نہ میری طبیعت میں ہے نہ میرے لیے موضوع اور جائز ہے, کیونکہ جس سے آپ ناراض ہو گئے وہ تو برباد ہو گیا. خوب سمجھ لو کہ مجھے بہت محبوب ہوگا وہ شخص
جو آج اپنا حق مجھ سے یا تو وصول کر لے یا مجھ سے مجھے معاف کر تاکہ میں اللہ کے ہاں اطمینان قلب کے ساتھ چلا جاؤں. میں اپنے اس اعلان کو ایک دفعہ کہہ دینے پر اکتفا نہیں کروں گا. اس مرتبہ تو میں نے کہہ دیا, اب میں جا رہا ہوں ظہر کی نماز پڑھنے کے لیے, انشاءاللہ میں پھر آؤں گا. اور جب پھر آیا تو پھر ممبر پر بیٹھے اور پھر پورا اعلان دوبارہ دوہرایا. ایک صاحب کھڑے ہوئے, اب یہ دوبارہ اعلان کے بعد سنیے کیا ہوا. ایک صاحب کھڑے ہوئے اور عرض کیا کہ میرے 3 درہم آپ کے ذمے باقی ہیں اللہ کے رسول. آپ نے فرمایا, میں کسی مطالبہ کرنے والے کو جھوٹا نہیں سمجھتا اور نہ میں اس سے کوئی قسم کھلواؤں گا, لیکن بس مجھے یاد دلا دو کہ کب لیے تھے میں نے تم سے یہ درہم, کچھ تفصیل بتاؤ. آپ نے فرمایا, ایک دن ایک مانگنے والا آپ کے پاس آیا تھا, میں آپ کے پاس بیٹھا ہوا تھا, آپ نے مجھ سے کہہ دیا کہ اس کو 3 درہم دے دو, میں نے دے دیے. آپ نے فرمایا, بہت اچھا, جزاک اللہ. فضل بن عباس آپ کے چچراد بھائی بھی تھے اور ایسا لگتا ہے کہ آپ کے ذاتی خزانچی بھی تھے. تو فضل سے کہا آپ نے, 3 درہم اس کو فوراً دے دو, حق ہو گیا آدھا. اس کے بعد ایک صاحب اور اٹھے, کہنے لگے کہ آپ کا حق میرے ذمے نہیں ہے اللہ کے رسول, میرے ذمے بیت المال کا 3 درہم ہے, میں نے خیانت کر کے بیت المال سے لیے تھے. اللہ کے رسول تو اپنے حق معاف کرانے کے لیے بیٹھے ہیں, لیکن اس کا اثر یہ پڑ رہا ہے کہ لوگ اپنی اپنی غلطیوں کا اعتراف کر رہے ہیں. اصلاح کا عجب طریقہ ہے, عجب طریقہ ہے اصلاح کا. آپ نے فرمایا, تم نے بیت المال سے خیانت کر کے 3 درہم کیوں لیے تھے؟ تو کہا کہ میں اس وقت اللہ کے رسول بہت محتاج تھا, بہت پریشانی کے عالم میں تھا. آپ نے فرمایا, اچھا فضل, تم ان سے 3 درہم لے لو. اس کے بعد پھر آپ نے فرمایا, اب مجلس یہ والا موضوع بند ہو گیا, اب نہ کوئی اٹھ رہا ہے نہ کچھ. آپ نے فرمایا, جس کسی کو اپنی کسی حالت کا اندیشہ ہو وہ بھی دعا کرا لے. یعنی اب میں چل رہا, جس کو اپنی کسی مقصد کے لیے دعا کرانی ہو مجھ سے دعا کرا لے. ایک صاحب اٹھے, اب سنیے دعا کائج کرائی جا رہی ہے. کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ اللہ کے رسول ذرا دعا کر دیجئے, مجھے بکریاں بہت سی مل جائیں, مجھے پیسے مل جائیں, میں مالدار ہو جاؤں, میں میری نہیں دعا کائج کرائی جا رہی. ایک صاحب اٹھے اور کیا ہے, اللہ کے رسول میں جھوٹا ہوں اور منافق ہوں, میرے اندر جھوٹ کی اور نفاق کی بیماریاں ہیں, اور تیسری یہ کہ بہت شورے کا مریض ہوں, مجھے نیند بہت آتی ہے. آپ نے فوراً دعا فرمائی, یا اللہ اس کو سچائی عطا فرما, یا اللہ اس کو ایمان کامل عطا فرما, اور زیادتی نیند کی بیماری سے اس کو شفا بخش دے. اس کے بعد ایک صاحب اور کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول میں جھوٹا ہوں اور منافق ہوں, بلکہ میں اللہ کے رسول بتاؤں کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جو مجھ سے نہ ہوا. بس فرحان سب کے سامنے کھڑے ہو کر ایک شخص یہ کہہ رہا ہے, صحابی رسول, یہاں تک کہ حضرت عمر نے اس کو ڈانٹا اور کہا کہ کیا بات کرتے ہو تم, اس طرح اپنے گناہوں کو سب کے سامنے پھیلا رہے ہو, بری بات ہے. آپ نے فرمایا, عمر چپ رہو, دنیا کی رسوائی آخرت کی رسوائی سے ہلکی ہے, دنیا کی رسوائی آخرت کی رسوائی سے ہلکی ہے. اس کے بعد آپ نے پرشاد فرمایا, یا اللہ اس کو سچائی اور کامل ایمان نصیب فرما. ایک اور صاحب اٹھے اور انہوں نے عرض کیا, اللہ کے رسول میں بزدل ہوں, میری بزدلی دور ہو جائے. تو کیا طریقہ تھا وہاں, ابھی حضرت فرما رہے تھے نا, اطلاع اور اتباع, اپنی بیماریوں کا کھل کر کہنا, ڈرنا نہیں, جھجھکنا نہیں, کون مجھے بچائے گا میری قبر میں آ کر جس کی وجہ سے میں نہ کہوں, کیوں نہ کہوں, بلکہ بعض وقت تنہائی میں کہنے کے بجائے مجمع کے سامنے کہنے پر اللہ تعالیٰ کو زیادہ رحم آتا ہوگا. حضرت ثانی رحمۃ اللہ عمر قدہ نے ایک شخص نے ان کے مرید نے ان سے کہا, بار بار کہا کہ حضرت میرا کبر ہے, رج مجھ سے نہیں پیلا. تو حضرت فرمایا کہ علاج بتاؤں, تو حضرت میں آپ سے اسی لے کر ہمیں وعدہ کرتا ہوں آپ جو کہیں گے کریں. کہا 15 دن تک آپ ایک کام کریں, آپ کے گاؤں میں کئی مسجدیں ہیں, کتنی مسجد,
اور آس پاس کے گاؤں میں اتنی مسجد. فرمایا 15 دن تک آپ ایک کام کرو, ہر نماز الگ مسجد میں کہو اور ہر نماز کے بعد کھڑے ہو کر کہو, بھائی میرے نمازی بھائیوں میں تکبر و عجب کا مریض ہوں, تم نمازی لوگوں کو تمہاری دعا قبول ہوگی, مسجد کے گھر جانے سے پہلے دعا کر دو کہ میرا تکبر دور ہو جائے, میرا گھمنڈ دور ہو جائے, بس یہ کہو اور نکل جاؤ مسجد سے. پھر دوسری مسجد میں ظہر کی نماز پڑھو, پھر وہاں کھڑے ہو جاؤ نماز کے بعد اور یہ کہو بھائیوں آپ کی دعا قبول ہوگی, میں تکبر کا مریض ہوں, بہت پریشان ہوں, آپ دعا کر دو, آپ کو کچھ نہیں بگڑے گا, میرا کام بن جائے گا, دعا کر دو میرے تکبر کی اصلاح ہو جائے, 15 دن تک یہ کام کر لو اصلاح ہو جائے گی. اس اللہ کے بندے نے 15 دن تک پورا ایک ایک مسجد میں جا کر پورے علاقے میں شور مچ گیا کہ کیا آدمی ہے, کیا کہہ رہا ہے, کیا دیوانہ ہے, عجیب شخص ہے. کچھ لوگ ہنسے, کچھ مذاق اڑایا, مگر اس آدمی نے اپنے شیخ کے بتائے ہوئے نسخے پر عمل کیا. جب 16 دن وہ حضرت کے پاس پہنچا تو حضرت نے اپنا امامہ اتار کر اس کے سر پر رکھ دیا, کہا آؤ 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 تمہارے دل کو اللہ نے پاک کر دیا, جاؤ اللہ والوں کو اللہ کا نام سکھاؤ. یہ کون تھے؟ یہ حضرت مولانا فقیر محمد صاحب, آخری خلیفہ حضرت خانوی کرم, یہ وہ. اور ان کے دل کو تبریز سے پاک ہوتے ہوئے پاک حالت میں اس عاجز نے دیکھا ہے. مولانا میں اس کی کیا عرض کروں, میں کیا عرض کروں کہ وہ کیا اللہ کا بندہ تھا. 6 مہینے مدینے میں رہتے تھے, 6 مہینے پاکستان میں رہتے تھے, اور 6 مہینے مدینے میں رہتے تھے تو شاید 18 گھنٹے 16 گھنٹے روز اخن کے پاس بیٹھ کے روتے ہی رہتے تھے. دائم البقاء, ہر وقت. یہ وہ شخص تھے. میں ایک بات اور بھی کہہ دوں, میرے والد ماجد رحمتہ اللہ علیہ کو زندگی کے آخری سالوں میں حضرت شیخ رجیز کی وفات کے بعد ایک عجب فکر لاحق ہو گئی. جب شیخ دنیا میں چلے گئے, سب بڑے چلے گئے, اب میں رہ گیا, اب مجھے کسی نہ کسی سے بیعت نہ کرنی. یعنی وہ شیخ جس کے دنیا میں لاکھوں مری دی, جس کو نہ جانے کتنے شیوخ سے اجازت, لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ میں دنیا میں کسی بڑے کا چھوٹا بن کر رہوں گا تبھی بچ پاؤں گا. تو خط لکھوایا حضرت مولانا فقیر محمد صاحب جو حضرت ثانی کے خلیفہ تھے, ان کو خط لکھوایا. میں مدینہ منورہ میں پڑھتا تھا اس وقت, میرے ہاتھ سے بھجوایا. خط میں کیا لکھوایا؟ عجیب القاب و آداب کے ساتھ لکھوایا کہ یہ عاجز و ناچیز سیاہ کار محمد منظور نعمانی عمر کی آخری منزلوں میں ہے, تقریباً 90 سال کی عمر ہو چکی ہے, قبر میں پیر لٹکائے بیٹھا ہے, لیکن بالکل خالی ہاتھ ہے, کوئی عمل اس کے پاس ایسا نہیں ہے جو اللہ کے سامنے پیش کر سکے. میں آپ کی رسی تھامنا چاہتا ہوں, مجھے اپنے سلسلے میں داخل کر لیجئے تاکہ آپ جیسے بزرگوں کا نام دیکھ کر اللہ تعالیٰ میری مغفرت فرما دے. جس وقت میں نے وہ خط لے جا کر حضرت کی خدمت میں پیش کیا, ریاض الجنہ میں بیٹھے ہوئے تلاوت کر رہے تھے, قرآن مجید بند کیا, خط دیکھا, چوما پہلے لفافے کو, آنکھوں پہ لگایا, سینے پہ لگایا, اس کے بعد پڑھنا شروع کیا. پڑھتے پڑھتے چیخ نکلی اور ایک دم سے بے ہوش ہو کے گر گئے. ہم ڈر گئے, گھبرا گئے, لوگ جمع ہو گئے, پولیس والے بھی آ گئے. کیا ہوا؟ بہت دیر تک دعا کرتے رہے, حضرت کو ہوش آیا, پھر خط پڑا, پھر خط پڑھ کے رونے لگے, پھر چیخ نکلی, پھر سینے سے لگا, آپ کی بے ہوش تو نہیں ہوئے, حالت ہو گئی. کیا لکھ دیا حضرت نے؟ حضرت نے کیا لکھ دیا؟ پھر کافی دیر کے بعد کچھ تسلی ہوئی, کچھ سکون ہوا, بس خط کو لیا, اپنے سینے سے لگایا, قرآن مجید رکھا, اور اس کے بعد کاپتے ہوئے جبتے ہوئے روزے اثر کے سامنے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی جالیوں کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے. مولانا صاحب کا عجیب وہ منظر تھا, اور وہ خط پیش کیا. اب کچھ کہا آپ نے, مجھے نہیں معلوم کیا. بعد میں مجھے نپٹایا اور کہا کہ پہلے تو میں بہت ڈرا کہ پتہ نہیں میری کس چیز کی اصلاح ہمارا منظور صاحب جامع برکات ہوں نے اس انداز سے کرنی چاہیے, لیکن بعد میں مجھے قرار آیا کہ نہیں, اہل اللہ تو اس طرح کی باتیں نہیں کیا کرتے. پھر میں نے جا کر اللہ کے رسول سے کہا کہ اللہ کے رسول, میں جیسا بھی کچھ ہوں آپ کے ایک بہت مقبول بندے, قطب وقت کا گمان میرے بارے میں یہ ہے, دیکھیے یہ خط, دیکھ لیجیے اللہ کے رسول, دیکھ لیجیے یہ خط, اسی خط کو قبول کر کے میری شفاعت کر دی. اب تو قیامت میں مجھے سزا مت دلوائیے گا, اب تو مت دلوائیے گا, میں جیسا بھی ہوں یہ آپ کے نیک بندوں کا گمان مجروح ہوگا, تو کیا سوچیں گے کہ مجھے اس کے بارے میں کیا سمجھتا تھا, وہ کیسا نکلا. بس وہ خط, اور اس کے بعد سنا ہے انہوں نے اپنے گھر والوں کو وصیت کی کہ جب میرا انتقال ہو تو اس خط کو میری کفن کے نیچے میرے سینے کے ساتھ لگا دینا, اگر منکر نکیر آ گئے اور یہ خط سلامت رہا پیش کر دوں گا کہ
تاجر کا خادم، ہمیشہ کشمیری کا مجاز، اب تو قاضی جائپوری کا مجاز، حضرت مولانا علی آپ کا منظور نظر اور کون اور کون اور میرے بارے میں یہ سمجھتا تھا، مجھے بخشوا دو، فرشتوں کو مجھے بخشوا دو، میرے سوال جواب کو آسان کر. آج رمضان کے بعد کی یہ پہلی محفل ہے اور اللہ کا ایک نیک بندہ، ان اکابر کا نمائندہ، ان اکابر کا خریخ مجاز یہاں پر موجود ہے، اور ہم گنہگار بھی ایک اللہ کے بندے کے پاس وہاں بیٹھ کر توبہ کر کے آئے ہیں. آپ بھی توبہ کریں کہ آپ اپنی توبہ پر قائم رہیں، اور ہم توبہ کے ہم دعا کریں کہ آپ سب توبہ پر قائم رہیں. جو نوجوان آئے ہیں آج کے دن توبہ کرنے کے لیے، رات پیارے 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 نوجوان، ایک عالمہ بہن، ایک عالمہ بچی کے بیٹے، وہ آئے رات میرے پاس 11:30 بجے اور عجب طلب کے ساتھ آئے. ان کی ماں نے مجھ سے فون پر کہا تھا کہ میرے بچے آ رہے ہیں، میرے شوہر کا انتقال ہو چکا، میں بیوہ ہوں، میں ان بچوں کو بھیج رہی ہوں، ان بچوں کو بیعت کر لیجئے اور ان کو اس سلسلے میں داخل کر لیجئے تاکہ حضرت کی اور اس سلسلے کی برکات ان کو نصیب ہو جائیں. آئیے آج ہم سب سے پہلے وہ بیعت کے کلمات پڑھ لیں، توبہ کے کلمات پڑھ لیں. توبہ کے کلمات جو پڑھیں، یاد رکھیے گا، ذہن میں رکھیے گا کہ جو حضرات کسی اور شیخ سے بیعت ہو چکے ہیں، وہ بیعت کی نیت سے ان کلمات کو نہ پڑھیں، وہ خالی توبہ کی نیت سے ان کلمات کو دوہرا سکتے ہیں، ضرور دوہرائیں. جو حضرات نئے سرے سے سلسلے میں داخل ہونا چاہتے ہیں، اس وقت بیعت ہونا چاہتے ہیں، وہ مرد ہوں یا مذکورات، نوجوان ہوں یا بوڑھے، یہاں موجود ہوں یا اوپر، وہ ان کلمات کو توبہ اور بیعت دونوں کی نیتوں سے دہرائیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ توبہ اور بیعت دونوں کی نیت سے دہرا لے. اس کے بعد انشاءاللہ حج معمول ظہر کے بعد معمولات کی مجلس، معمولات بتائے جائیں گے انشاءاللہ، وہاں پر معمولات سمجھ لیجیے گا. فی الحال تو یہ عاجز اس بابرکت مجلس کی برکت حاصل کرنے کے لیے، اللہ کے نیک بندوں کی موجودگی سے فائدہ اٹھانے کی نیت سے میں کلمات بیعت پڑھتا ہوں، کلمات توبہ پڑھتا ہوں، خود بھی توبہ کرتا ہوں، آپ سب بھی توبہ کریں شرمندگی کے ساتھ، اور اللہ کے اس معاملے کو یاد رکھ کر جس پر امام عجل العابدین نے کس طرح اپنے کو گرا کر معافی مانگی، سیدنا عبد القادر جیلانی نے کنکریوں میں اپنی ناک رگڑ کر کس طرح معافی مانگی، اور کس طرح حقوق عباد کے سلسلے کی فکر کی، ہم اس وقت ان کلمات توبہ کو پڑھیں گے، اللہ سے معافی مانگیں گے اس کے بعد، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ اپنے اپنے گھروں کو جا کر رشتہ داروں سے اور اہل حقوق سے بھی معافی تلافی کی کوشش کریں گے. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد. سب سے پہلے کلمہ طیبہ پڑھا جائے گا. یاد رکھیں کہ کلمہ طیبہ کو جوش بندہ یا بندی توبہ کی نیت سے پڑھتا ہے، اللہ نے اس کلمے میں ایسی تاثیر رکھی ہے کہ ساری زندگی کے گناہ ایک بار توبہ کی نیت سے کلمہ طیبہ کو پڑھ لینے پر اللہ معاف فرما دے. یہاں تک کہ شرک و کفر جیسا گناہ بھی کسی نے کیا ہو ساری زندگی، اور وہ اس سے بھی توبہ کی نیت سے یہ کلمے کو پڑھ لے، تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی معاف فرما. ہم لوگ اسی توبہ کی نیت سے سب سے پہلے کلمہ طیبہ پڑھیں. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت.
استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. امنت بالله كما هو باسمائه وصفاته تصديقا بالجنان واقرارا باللسان وعملا بالاركان. قبلت جميع احكامه. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. بعض خواتین کی طرف سے ابھی ایک فرمائش آئی تھی تحریری طور پر اس حاجز کے پاس کہ اسماء حسنہ کے ذریعے سے آج اگر دعا ہو جائے. کیا رائے ان خواتین کی طلب کا احترام کرتے ہوئے انشاءاللہ یا علی دن حضرات کے مشورے سے اسی اسماء حسنہ کے ذریعے سے آج دعا کرے گا. اللہ تعالیٰ کا قرآن مجید میں ایک حکم ہے کہ وللہ الاسماء الحسنہ فادعوہ بہا. اللہ ہی کے ہیں یہ نام اچھے اچھے, ان ناموں کے ذریعے سے مجھ کو پکارو, اللہ سے دعا مانگو اس ناموں کے ذریعے. اور حدیث میں آتا ہے کہ ان ناموں کے ذریعے جو دعا ہوتی ہے وہ ضرور قبول ہوتی ہے. اب ہمارا لیے پورے سال کے لیے ہم لوگ دعا مانگ رہے ہیں, پورے سال کی حفاظت کے لیے دعا مانگ رہے ہیں. پچھلے تمام گناہوں سے ہم نے توبہ کی ان کلمات کو پڑھ کر, اور آگے کے لیے ہم اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ رہے ہیں. اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ یہ عاجز اللہ تعالیٰ کے پاس ناموں میں سے ایک نام لے گا. مثلا سب سے پہلے میں کہوں گا یا رحمان یا اللہ, یا رحمان یا اللہ, تو آپ اس کے بعد جب میں کہہ چکوں گا تو اس کے بعد آپ کہیں گے اپنی آواز سے, جو مردوں کی آواز بلندی ہو تو کوئی حرج نہیں, آپ کہیں گے یا اللہ. میں کہوں گا یا رحمان یا اللہ, یا رحمان یا اللہ, آپ کہیں گے یا اللہ. میں کہوں گا یا رحیم یا اللہ, آپ کہیں گے یا اللہ. آپ ہر نام کے بعد صرف کہیں گے یا اللہ, اس کے بعد آخر میں انشاءاللہ اپنی زبان میں دعا مانگیں گے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے کرم سے قبول فرمائے. یا رحمان یا اللہ, یا رحیم یا اللہ, یا ملک یا اللہ, یا قدوس یا اللہ, یا کلام یا اللہ, یا مؤمن یا اللہ, یا مہیمن یا اللہ, یا عزیز یا اللہ, یا جبار یا اللہ, یا متکبر یا اللہ, یا خالق یا اللہ, یا بارئ یا اللہ, یا مصور یا اللہ, یا غفار یا اللہ, یا قہار یا اللہ, یا وہاب یا اللہ, یا رزاق یا اللہ, یا علیم یا اللہ, یا فتاح یا اللہ, یا علیم یا اللہ, یا قابض یا اللہ,
باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله يا عدل يا الله يا لطيف يا الله يا خبير يا الله يا حليم يا الله يا عظيم يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا علي يا الله يا كبير يا الله يا حفيظ يا الله يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا واسع يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله يا مجيد يا الله يا باعث يا الله يا شهيد يا الله يا حق يا الله يا وكيل يا الله يا قوي يا الله يا قوي يا الله يا قوي يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله يا محيي يا الله يا مبدئ يا الله يا معيد يا الله يا محيي يا الله يا مميت يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله يا ماجد يا الله يا واحد يا الله يا احد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا اول يا الله يا اخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا غالي يا الله يا تعالي يا الله يا سر يا الله يا تواب يا الله يا منتقم يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله مالك الملك يا الله يا مالك الملك يا الله يا مالك الملك يا الله يا ذا الجلال يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا معطي يا الله يا مانع يا الله يا ضار يا الله يا نافع يا الله يا نور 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 يا الله يا هادي يا الله يا هادي يا الله يا بديع يا الله يا باقي يا الله يا بارك يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله اے اللہ ہم آپ کے عاجز و مسکین بندے آپ کے حضور میں حاضر ہیں میرے اللہ ظاہر میں تو ہم آپ کے بندے ہیں حقیقت میں ہم بہت گندے ہیں اے اللہ گندے بندوں کا اتنا بڑا بدمہ بہت کم جمع ہوتا ہوتا ہے اے اللہ ہمارے درمیان اے اللہ یہ کون تو آپ کے نیک بندے ہوں گے جنہوں نے آپ کے نیک بندوں کو دیکھا استفادہ کیا ان کے دلوں میں چمک پیدا ہوئی اور پھر اللہ آپ کے محبوب کے سلام بھی ان تک بھیجا گیا میرے اللہ آج ہم
تک تو معاف فرما دی, آج معاف فرما دی, آج معاف فرما دی, آج نیک بنا دینے کا فیصلہ فرما دی. اے اللہ شیطان سے آپ نے جس طرح رمضان میں حفاظت فرمائی, اے اللہ ہم تو ہمیشہ شیطان کے مقابلے میں کمزور پڑ جاتے ہیں, اے اللہ شیطان اور نفس سے ہماری حفاظت فرما دی, مستقل حفاظت کر دیجیے, مستقل حفاظت کر دیجیے. اے اللہ دیکھ لیجیے اس مجمعے کو, اے اللہ دیکھ لیجیے, اے اللہ, اے اللہ آپ کے آزمائے حسنہ کا واسطہ ہے, اے اللہ بندیاں بھی تو آپ کی آئی ہیں اور بہت سی بندیاں دور بیٹھ کر سن رہی ہیں, بندیاں وہاں سے پیغام بھیج رہی ہیں, کیا گناہ ہو گیا ہمارے آنے سے پابندی لگا دی گئی, بعض خواتین نے ایسے خطوط بھیجے کہ گھرات بھر نیند نہیں آئی, کہ اللہ جلدی یہاں پر جگہ کا انتظام کر دیجیے, ایسی جگہ جس میں اللہ آپ کی بندیاں بھی آ سکیں, الگ بیٹھ جائیں پردے اور حیا اور حجاب کی حفاظت کے ساتھ, اللہ پتہ نہیں کس بندی کے آنکھوں کے تو پہل آج ہم نالائقوں کی مغفرت کر دیں. اللہ سنا ہے کہ دنیا میں مرد اپنی عورتوں کے آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ پاتے, اللہ شوہر اپنی بیوی کے آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ پاتا, باپ اپنی بیٹی کے آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ پاتا, بھائی اپنی بہن کے آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ پاتا, بھائی جب اپنی بہن کو شادی کے موقع پر رخصت کرتا ہے جب تک اس کی بہن جوڑی میں بیٹھ کے رخصت نہیں ہوتی, جب تک جو بھائی اپنے کو بہت مضبوط رکھتا ہے, بہن کی تسلی دیتا ہے, بیٹا سسرال میں اس طرح رہنا خوشیوں کے ساتھ رہنا, جاؤ بیٹا خوش رہنا تجھے خوش کا نصیب ہو, لیکن جب بہن کی ڈوری یا کار آنکھوں سے دور ہوتی ہے تو وہی بھائی سچے میں منہ چھپا کر روتا ہے, اب میں کس کو بتاؤں گا, اب میں کس کو چھیڑوں گا, وہی بھائی کمرے کے کس کو کھڑے ہوتا روتا ہوا نظر آتا ہے. اے اللہ اگر بھائی اپنی بہن کی آنکھوں نہیں دیکھ پاتا, اگر بیٹا اپنی ماں کے آنکھ میں آنکھوں نہیں دیکھ پاتا, اے اللہ آپ اپنی بندیوں کے آنکھوں کے تو پھیل آج ہماری دعا کو قبول کر رہے ہیں. اے اللہ مجرم ہیں, ہم خطا کار ہیں, ہم نے مانا, اے اللہ بالکل مانا, اے اللہ بالکل مانا, اے اللہ بالکل مانا. امام جلال العابدین کی مناجات کے الفاظ کے وسیلے سے دعا مانگ رہے ہیں, اس درد دل کے وسیلے سے دعا مانگ رہے ہیں. اے اللہ وہ حرم کا میں پڑھ کر اور کعبے کا پردہ پکڑ کر شہزادہ رسول آقائے امت سید الاولیاء نے اے اللہ جس طرح معافی مانگی تھی, اے اللہ ہم کو بھی وہی خوف عطا فرما, ہم کو بھی وہی طرف عطا فرما, اور ان مناجات کے الفاظ کو ہماری طرف سے بھی قبول فرما. اے اللہ سیدنا عبد القادر جیلانی کی مناجات کے الفاظ کو وسیلہ بنا کر پیش کر رہے ہیں, اگر ہمارے الفاظ قابل توجہ نہیں ہے تو ان کے الفاظ تو قابل توجہ ہوں گے. اے اللہ انہی کے الفاظ کے وسیلے کو قبول کر کے ہمیں ایک نظر محبت کی نگاہ سے دیکھ. اے اللہ ایک تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے, تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے. اے اللہ بہت سے نوجوان یہاں آئے ہیں ان کی آنکھوں سے نظر آ رہا ہے, ان کی پریشانیوں سے نظر آ رہا ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے پریشان, اے اللہ وہ اپنے ماحول کی گندگی سے پریشان, اے اللہ کیا کریں, دائیں طرف دیکھتے ہیں تو ننگی عورت کی تصویر, بائیں طرف دیکھتے ہیں تو ننگی عورت کی تصویر, اخبار اٹھا کے پڑھتے ہیں تو ننگی عورت کی تصویر, سڑک پر نکلتے ہوئے تو بنانا عورتیں پھر رہی ہیں, خاندان میں کتنی بے پردہ لڑکیاں ہیں جو سامنے آتی ہیں. اے اللہ ادھر یہ تو مسجد کی پیلی بھی اگر اٹھا کے دیکھتے ہیں تو کبھی ننگی عورت کی تصویر. آج یہ نوجوان آپ سے کہہ رہے ہیں ہم کدھر جائیں, ہم کیسے اپنی آنکھوں کی حفاظت کریں, ہم کیسے اپنے سینے کی حفاظت کریں. میرے اللہ ان نوجوانوں کے درد کو ہاتھ سن لے, اے اللہ ان کو اے اللہ مخلوق کے عشق سے نکال کر اپنا عشق عطا فرما, اپنا عشق عطا فرما, اللہ اپنے حسن کی ایک جھلک انہیں دکھا, اپنے حسن کی ایک جھلک انہیں دکھا. آپ نے جس نے آپ کا حسن دیکھ لیا ہے دنیا کے جھوٹے حسن کے پیچھے نہیں پڑتا, نہیں پڑتا میرے اللہ, دنیا کے جھوٹے حسن کے پیچھے تو وہی پڑتا ہے جس نے آپ کا حسن نبھی نہیں دیکھا. اللہ ان نوجوانوں کو ناراض مت ہوئیے, اللہ ان سے میں کو معاف کر دی, ان کو ولایت کے کامل عطا کر دی, اللہ ولایت کے کامل عطا کر, اللہ ان بوڑھوں کو بھی معاف کر دی,
کی عمریں کم ہیں تو ان کے گناہ کم ہیں، ہماری عمریں زیادہ ہیں تو ہمارے گناہ زیادہ ہیں. اے اللہ ہم نے اپنی دالیوں کو سفید کرنی ہے، دل سیاہ کر دیجیے. اے اللہ آج بخش دیجیے، آج بخش دیجیے. اے اللہ یہ شوال کا مہینہ، اے اللہ یہ حج کا مہینہ ہے، یہ اس شاپ کے آپ کی طرف چل دینے کا مہینہ ہے، احرام باندھنے کا مہینہ ہے. اے اللہ لبیک لبیک پڑھ کر آپ کے حجاج آپ کے اشراف چلنے کی تیاری کر رہے ہوں گے، تو کتنے ہوں گے اس مجمع میں جنہوں نے حج کی نیت کر رکھی ہوگی، درخواست دے رکھی ہوگی. اے اللہ ان کی درخواست قبول فرما، ان کو سلامتی اور عافیت کے ساتھ اس شاہ کا حج نصیب فرما، اور ہم دور استاد غریب و لوگوں کو بھی اپنے در کی حاضری نصیب فرما، اپنے در کی حاضری نصیب فرما. سنا ہے وہاں کوئی اپنے پیسے کی بدولت نہیں جاتا، ہم جن کو بلا لیتے ہیں وہ چلا جاتا ہے. اے اللہ بلا لیجیے میرے اللہ، بلا لیجیے میرے اللہ، بلا لیجیے. اے اللہ ہمیں کسی وزیر کے گھر میں جانے کی تمنا نہیں، کسی بادشاہ کے دربار میں جانے کی تمنا نہیں، ہمیں تو آپ کے دربار میں جانے کی تمنا ہے. اے اللہ بلا لیجیے، اے اللہ بلا لیجیے. اے اللہ اے اللہ اے اللہ تڑپتے ہوئے اس مجمع کو آج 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 دیکھ لیجیے محبت کی نگاہ سے. اے اللہ کوئی تو ہوگا اس میں بندہ، اے اللہ جس کی آمین آپ کو پسند ہوگی، کوئی غریب ایسا ہوگا جس کی غربت کی زندگی آپ کو پسند ہوگی، کوئی امیر ایسا ہوگا جس نے غریبوں کی مدد کی ہوگی اور اس غریب بیوہ یتیم نے اس کے لیے دعا کر دی ہوگی. اس میں تو علماء بھی ہیں، اس میں تو اقبال بھی ہیں. اے اللہ اے اللہ ان میں خدمت کرنے والے لوگ بھی ہیں. اے اللہ اس چھوٹی سی خانقاہ میں خدمت کرنے والے ہمارے ساتھی دن رات جاگ کر خدمت کرتے ہیں، پھر بھی کہتے ہیں کہ ہم کے مہمانوں کی ٹھیک سے خدمت نہیں ہو پاتی. اے اللہ ان کو معاف کر دے، اور مہمانوں کو بھی توفیق دے کہ وہ انہیں معاف کر دیں. اے اللہ ہمیں اپنی محبت عطا فرما، اے اللہ ہمیں اپنا عشق عطا فرما، اپنا تعلق نصیب فرما، اپنی یاد نصیب فرما. اے اللہ ہمیں بے وفاؤں کی فہرست سے نکال کر وفاداروں کی فہرست میں جانے فرما، ہمیں ذخیروں کی فہرست سے نکال کر تقیوں کی فہرست میں ہمارا نام لکھ دے. اے اللہ بے خوفوں کی فہرست سے نکال کر ہم کو اپنے تکمیل اور خوف والوں میں شامل فرما. اے اللہ اپنے وقت کو ضائع ہم نے بہت کر دیا، اب وقت ضائع ہونے سے بچا لیجیے. اے اللہ ہم نے نعمتوں کو برباد کیا، اب نعمتوں کا صحیح استعمال ہمیں سکھا دیجیے. اے اللہ آپ کے یہ بندے دور دور سے آئے ہیں، اے اللہ ان کے آنے کی لاج رکھ دیجیے، اے اللہ ان کے آنے کی لاج رکھ دیجیے. اے اللہ کوئی اپنے گھر میں بیمار بیوی کو چھوڑ کر آیا ہوگا، کوئی بیمار ماں باپ کو چھوڑ کر آیا ہوگا، کوئی بیمار چھوٹے بچے کو چھوڑ کر آیا ہوگا، اور بعض لوگ تو قرض لے کر آتے ہیں میرے اللہ. اے اللہ مجھے تو پتا چلا پچھلے مہینے کہ بعض لوگ قرض لے کر آتے ہیں اور پھر مجبوری کر کے قرض ادا کرتے ہیں. میرے اللہ ایسے آنے والے کے تو خیر اداکار کی مفرت کرتے اور سارے مرنے کی مفرت کرتے. اور اللہ اس صوبے کے امن و امان کو درست کرنا، ملک کے امن و امان کو درست کرنا. اللہ بہت دھماکے ہو رہے ہیں، بہت گرفتاریاں ہو رہی ہیں. اللہ پوری امت بہت پریشان ہے. ان نوجوانوں کو اٹھا کر جیل میں چھوٹا جا رہا ہے، ان جیلوں میں الٹا لٹکایا جا رہا ہے. اللہ کتنے لوگ جیلوں میں کئی سال سے بند ہیں، ان کی عید گزر گئی، ان کے بچوں کے نئے کپڑے بھی بن سکے. دوسری سہاگن اور سے سجائی کپڑے بن کر اپنے شوہروں کے ساتھ ان کی خوشیاں مناتی نہیں، اور وہ عورتیں اللہ جن کے شوہر جیلوں میں ہیں وہ رات بھر روتی نہیں. اللہ رات بھر روتی نہیں. اللہ دنیا نے کسی نے ان کی آنکھ نہیں دیکھے، آپ سے جو دیکھیں گے اللہ ان کی کرا سن لیجیے، ان کی آنکھ سن لیجیے. اللہ ہم کسی کے لیے بدعا نہیں کرتے، ہم کسی پارٹی کے خلاف نہیں، ہم کسی قوم کے خلاف نہیں، ہم پولیس والوں کے خلاف بھی نہیں، ہم ان کے لیے والوں کے خلاف بھی نہیں. اے اللہ ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سب کو خوش رکھ اور سب کو دوسروں کو خوش رکھنے کا طریقہ سکھا. اے اللہ اے سب کو انصاف کرنا سکھا. اے اللہ اس ملک میں رہنے والی تمام قوموں فرقوں کو محبت کے ساتھ جینے کا طریقہ سکھا. اے اللہ اس ملک میں یہ دنیا میں کہیں بھی کوئی بھی اگر آتنکواد پھیلاتا ہے، دھماکے کرتا ہے، بم پھوڑتا ہے، اے اللہ اس کو بدترین سزا دلوا، اے اللہ اس کو بدترین سزا دلوا. اے اللہ ہر وہ تمام علماء حق اس کے بڑی ہیں، اے اللہ تمام علماء حق کا اس کے کوئی تعلق نہیں. اے اللہ آپ کے محبوب نے خون بہانا نہیں سکھایا، آپ کے محبوب
محبوب نے آپ کو پوچھنا سکھایا ہے، آپ کو بہانا نہیں سکھایا، آپ کے محبوب نے کسی عورت کو بیوہ بنانا نہیں سکھایا، بیواؤں کے آپ کو پوچھنا سکھایا، بچوں کو یتیم بنانا نہیں سکھایا، یتیموں کو آپ کو پوچھنا سکھایا۔ اے میرے اللہ، عید کی نماز پڑھنے کے لیے آپ کے محبوب تو ایشان سے گئے تھے کہ نوازے تو پیدل چل رہے تھے، مگر یتیم بچہ آپ کے نوازے کے کپڑے پہنے ہوئے آپ کے کندھے پر سوار کر رہا تھا۔ ایسے ممکن ہے کہ ان کے محبوب کی امت یہ دھماکے کرے؟ کہ اللہ یقین یہ کوئی سازش ہے، یہ کوئی چال بازی ہے، اللہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوئی چیز ہے؟ اے اللہ، اللہ اس سازش کو اپنا کام فرما اور مسلمانوں کو ہمت اور حکمت سے کام لینے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ایک بات ہم آپ سے کرتے ہیں، اے اللہ ہم بڑے بول تو نہیں بولتے، ہم کمزور ہیں، ہم ناپ توڑ کے لائق نہیں ہیں، مت آزما میرے اللہ۔ کچھ اور لوگ تھے، جو پھر تک پتھر مارتے تھے، جن کے گھروں میں چولہے جلتے نہیں تھے، اور جن کی عورتیں اپنی بیوہ اپنے بچوں کی لاشوں کے سامنے آگ سے دعائیں کرتی تھیں، پہلے وہ کچھ اور لوگ تھے، ہم کمزور لوگ ہیں، ہمیں مت آزما۔ میرے اللہ، اگر آپ نے ہم لٹے پیٹے ہندوستانی مسلمانوں کو آزمائشوں کی بھٹی سے گزارنا طے کر دیا ہے، تو پھر اللہ ہم بھی آج آپ سے وہ ایمان مانتے ہیں، جان کر ہی رہا ہے، مگر ایمان بچاؤ، ایمان بچاؤ، ایمان بچاؤ، ایمان بچاؤ، ایمان بچاؤ۔ اللہ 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 اللہ، کہہ دیجیے دنیا کے لوگوں سے، کہہ دیجیے دنیا کے لوگوں سے، کہہ دیجیے دنیا کے لوگوں سے، کہہ دیجیے شیطانوں سے، میں عبادی مستر کا سلطان، یہ میرے وہ بندے ہیں جن کو تمہارا قابو نہیں کرے گا۔ اے اللہ، جو مانگا ہے وہ بھی عطا کرا، جو نہیں مان سکے وہ بھی عطا کرنا۔ اے اللہ، تمام علماء ربانیین کے تمام سلسلوں کو قبول فرما، اے اللہ اس سلسلے کے منصوبین کو، اے اللہ اس سلسلے کو، اے اللہ اس سلسلے کے خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، اس سلسلے کو بدنام ہونے کا سبب ہم نے کوئی نہ بنے۔ میرے اللہ بچا لیجیے، میرے اللہ بچا لیجیے، میرے اللہ، اے اللہ سلسلوں کی ذمہ داری آپ کے بندے میرے جیسے کمزور بندے پر ڈالتے، سمجھ میں نہیں آتا، کچھ نہیں سمجھ میں آتا۔ اللہ ان کے پیر پکڑ کے کہہ چکے، مسجد نبوی میں کہہ چکے، اللہ رسول کو واسطہ دلا کر کہہ چکے، حضرت میرے عیبوں کو آپ سے اللہ نے چھپا دیا، میں بھی اپنی اصلاح کا ابتدائی سبق بھی طے نہیں کر سکا، آپ اس پر کیا ذمہ داری ڈال رہے ہیں، مگر پتہ نہیں ان کو کیا ان کے ذہن میں ہے۔ اے اللہ، اسے پھوٹے انداز سے خود کوشش کر رہے ہیں۔ اے اللہ، آپ نے ہم کو دو نئے ساتھی عطا کیے ہیں، دلی کے ہمارے اندر بڑا شرح صاحب اور کریم نگر آندھرا پردیش کے بڑا شفیع صاحب، اللہ ان دونوں کو اس ملک میں نقبندی مجدی دل کے لیے کا امین محافظ مبندر اور شاہی بارا، اللہ ان کو ان کے اہل عیال کو اس نسبت میں پھیلانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اس پورے گھمنڈی اور مہاراشٹر کو اور اس پورے علاقے کو اور ان کے اصلی وطن کو اس نسبت سے منور فرما۔ مہاراشٹر صاحب کے والد ماجد اعلان حضرت مارا خان صدیق صاحب کے قدموں میں زندگی گزارتے ہیں اور اسی مسجد میں پڑے ہوئے، اسی مدرسے میں پڑے ہوئے آپ کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، اور ان کی والدہ اور ان کے خسر بزرگوار یہ سب کے سب علماء تھے۔ اعلان کو اعلان کو ذن مرین بنا، ان کو نسبتوں کا حامل بنا، اعلان خان صاحب کو تمام مقبول بندوں کی نسبتوں کا حامل بنا۔ اللہ، یہ چاروں دینے والا منظور یہاں بٹھا دیا گیا ہے، یہ اکیلا کچھ نہیں کر پائے گا، اسے ساتھیوں کی مدد کی ضرورت ہے، علماء ربانیین کی مدد کی ضرورت ہے، اسے دوستوں کی سرپرستی کی ضرورت ہے۔ اے اللہ، پوری جماعت کھڑا کر دے، پوری جماعت کھڑی کر دے، ایک دوسرے پر جان چھڑکیں۔ اے اللہ، میرا اللہ، کہاں کوئی دنیا میں کوئی کسی کے لیے دعا کرتا ہوگا جو ہم سلسلے کے منصوبین ایک دوسرے کے لیے دعائیں مانگیں؟ ہمارے دلوں میں محبتوں کو کامل فرما، محبتوں کو کامل فرما، نظر بچے بچا۔ اور اللہ، پہلے بھی آپ نے اس مجددی سلسلے کے ذریعے اس ملک میں آپ نے عدل و انصاف کی ہوائیں چلائی ہیں، اور اللہ ظالم اور خون پیسنے والے بادشاہوں کی جگہ پر ایسا بادشاہ بٹھایا تھا جو ٹوپی سی کر اپنے اپنا پیٹ پالا کرتا تھا، سلام ہو اورنگزیب پر کہ وہ ٹوپی سی کر اپنے بچوں کا پیٹ پالتے تھے، شاہی خزانے سے ایک پیسہ اورنگزیب نے کبھی نہیں لیا، یہ مجددی کی نسبت کا پیغام تھا۔ اے اللہ، ایک مرتبہ پھر اسی نقش بندی مجددی نسبت کا کمال دکھا دے، اس کا کمال دکھا دے، اس کا کری
دکھا دے, ہماری ظلمتوں کو اس کی روشنی پر غالب نہ آنے دے, بلکہ اس کی نورانیت کو ہماری ظلمتوں پر غالب فرما. آپ کے بہت سے بندے اور بندیوں نے دعاؤں کے لیے کہا اور لکھا, اس عادت سے, اس کے ساتھیوں سے, یا حضرت مولانا عبداللہ صاحب سے, یا ہمارے حضرت سے اور دیگر بزرگوں سے, اے اللہ ان سب کی مرادوں کو آج پورا فرما, ان سب کی مرادوں کو پورا فرما جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے, لکھنا چاہتے تھے نہیں لکھ سکے. اے اللہ آپ کو کسی کہنے لکھنے کی ضرورت نہیں, آپ سب جانتے ہیں, سب کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہ ہمارے بعد ساتھی اس خانقاہ کے بڑے معین اور مددگار لاکھوں کے قرضے میں ڈوبے ہوئے ہیں, اے اللہ وہ اس لیے تڑپ گئے اور اعتکاف میں نہیں جا سکے, روتے رہے تڑپتے رہے, اے اللہ شاید ہم جانے والے اتنا نہیں فائدہ اٹھا سکے جتنا دور رہ کر وہ تڑپ کر رہنے والے اٹھا سکے. اے اللہ جلدی سے ہم کے قرضوں کی ادائیگی کا انتظام کروا دیجیے, ان کے قرضے کو ہلکا کر دیجیے, اور ان عاشقوں کو بھی اس حضرت کے قدموں پر لے جا کے پہنچا دیجیے. اے اللہ حضرت کی عمر میں برکت فرما, کچھ دنوں کے بعد ہمیں کوئی ایسا سایہ ملا, کچھ دنوں کے بعد میرے اللہ ہم کو کون اپنے پاس دکھا تھا, کون ہم کو رات کے پوری پوری رات پوری پوری رات اللہ کے تعلق کے لیے ہم کو ہمارے لیے بلکتا اور روتا, اور کون ہمارے سامنے اپنے سینے کو اس طرح کھولتا. اب بھی اگر ہمارے ہم نے ایک بار سبق سیکھا تو پھر کہاں ہماری اصلاح ہوگی. اے اللہ اب ہمیں قبول فرمانی ہے, اسے قبول فرما لیجیے, اور اپنے نیک بندوں کے تفیل ان سارے بندوں اور بندیوں اور ہم سب کے تمام رشتے داروں کو قبول فرما لیجیے. اے اللہ ان دعاؤں کو ہمارے حق میں, ہمارے والدین کے حق میں, مشائخ اور اساتذہ کے حق میں, بھائیوں بہنوں بھتیجوں بھانجوں کے حق میں, اے اللہ دامادوں اور بہوؤں کے حق میں, ددیال اور ننیال اور سسرال کے تمام رشتے داروں کے حق میں, اور پوری امت کے حق میں قبول فرما لیجیے. اے اللہ قبول فرما لیجیے, آج تو کچھ نہیں بگڑے گا, ہمارا کام بن جائے گا, آج مان جائیے میرے اللہ, آج مان جائیے, قبول فرما لیجیے. اور ایک آخری التجا اور ہے, ہم سب کے نام لے کر رحمت العالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت افضل میں ہم سب کی طرف سے نام لے کر درود و سلام بھجوا دیجیے, ان پر اور ان کی آل پر, ان پر ان کے اہل بیت پر, صحابہ اور صحابیات پر, ازواج مطہرات پر, ذریت طیبہ پر, اے اللہ اور یا اللہ پر, صالحین و صالحات پر, اور انہی کے نقش قدم پر جینے اور مرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.